अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग। आई होप कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक होंगे और अपनी लाइफ में बहुत खुश होंगे। जी, आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए नॉवल है मेरे दिल का सुकून हो तुम, और इसकी राइटर का नाम है ज़ोया अली शाह। और आज है इस नावल की लास्ट एपिसोड, और मुझे उम्मीद करती हूँ कि आपको ये नावल ज़रूर पसंद आया होगा। और अगर आपको ये नावल पसंद आया है तो मेरी वीडियोस को लाइक किया करें और शेयर किया करें। अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में लाजमी किया करें। और अगर पॉसिबल हो तो अगर आपको चीज़ें पसंद आ रही हैं, वीडियोस पसंद आ रही हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो आइए नावल को शुरू करते हैं। आज तूबा और सलीम की शादी का फंक्शन था। मुस्कान बहुत खुश थी क्योंकि असद बहुत ही कम शादियां अटेंड करता था और मुस्कान के साथ तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। असद इतने साल दुबई में रहा मगर वो सोच अब भी वही ट्रेडिशनल पठानों जैसी ही रखता था, जिसे अपनी बीवी को शादियों में ले जाकर नुमाइश करना बहुत बुरा लगता था। मगर मुस्कान बहुत खुश थी कि आज वो किसी की शादी पर जा रही थी। वो तूबा और सलीम को ज़्यादा तो नहीं जानती थी मगर अनजान भी नहीं थी, क्योंकि अक्सर घर में इन दोनों का जिक्र भी होता था और 2-4 दफ़ा तो मुलाकात भी हुई थी। मुस्कान ब्लू कलर का कलियों वाला लॉन्ग फ्रॉक पहनकर खड़ी हुई थी, जिसके ऊपर सिल्वर काम था, साथ में मैचिंग ज्वेलरी और पैरों में खूबसूरत मैचिंग सैंडल पहनकर मिरर के सामने अपना हेयर स्टाइल बना रही थी। मेकअप इसने पहले ही कर लिया था। असद नहाकर रूम में आए तो मुस्कान फुल तैयार खड़ी हुई थी। असद की नज़रें मुस्कान पर पड़ी तो पलटना भूल गया। मुस्कान बहुत खूबसूरत लग रही थी तैयार होकर। मुस्कान और नूर मिली बहुत लाइट मेकअप करती थी। मुस्कान नॉर्मली बहुत लाइट मेकअप करती थी क्योंकि असद को लाइट मेकअप बहुत पसंद था। असद के कहने के मुताबिक ज़्यादा मेकअप से इसका चेहरा छुप जाता है, जो इसे बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। वो चलता हुआ मुस्कान के करीब आकर रुका था और इसके चेहरे को गौर से देख रहा था। मेरी कातिल हसीना, अपना मेकअप लाइट करो। वो मुस्कान की कमर पर हाथ रखकर दबाव देता हुआ इसे खुद के करीब करके बोला। मगर असद, इतना प्यारा तो लग रहा है मेरा मेकअप, मुस्कान ने मुंह बनाते हुए कहा था, क्योंकि आज इतने दिनों के बाद इसने अपनी मर्जी का मेकअप किया था, इसलिए वो मेकअप लाइट नहीं करना चाहती थी। मेरी जान, मैंने कब कहा कि आप खूबसूरत नहीं लग रही? खूबसूरत ही तो लग रही हैं, तभी तो कहा है कि अपना मेकअप लाइट करें। मेरे सिवा मेरी बीवी को इतना सजा हुआ देखने का किसी को हक नहीं है। और जितनी खूबसूरत आप इस वक्त लग रहे हैं, मेरा तो शादी में जाने का दिल ही नहीं कर रहा। असद की टोन खराब होते हुए देखकर मुस्कान ने असद के सीने पर दोनों हाथ रखते हुए पीछे की तरफ धकेला था। असद, प्लीज़ कभी तो सीरियस हो जाया करें। खान की जान, मैं तो पूरी तरह से सीरियस हूँ। मेरी जान, इतनी खूबसूरत दिखाई दोगी तो किस कमबख्त का दिल चाहेगा शादी में जाने का? दफ़ा करो शादी को। हम घर में रहकर अपनी सुहागरात मनाते हैं, आपने सुहागरात कभी नहीं मनाई। आपका तो ये शौक कभी पूरा ही नहीं हो सकता है। वो कहका लगाकर हंसा था। खानम, वैसे ये बात बिल्कुल सच कही है आपने। चलो अपना मूड मत खराब करो, मेकअप लाइट करो, फिर चलते हैं। असद, अगर मेकअप लाइट करूंगी तो मेरा मुंह खराब हो जाएगा। मुस्कान, अगर इतना डार्क मेकअप करके जाओगी तो आप डार्क मेकअप करके अब मेरे साथ चलोगी तो मेरा मूड खराब हो जाएगा। असद, प्लीज़। मुस्कान, बहस मत करो, चुपचाप से अपना मेकअप लाइट करो, क्योंकि मुझे नहीं पसंद कि मेरी बीवी को इतना सजा हुआ मेरे सिवा कोई और देखे। और अपने सर पर हिजाब लगाकर मेरे साथ चलना, वहाँ पर बहुत सारे लोग होंगे। मुझे नहीं पसंद कि कोई आपको यूं बेपर्दा देखे। आप मेरे नेचर से बहुत अच्छी तरह से वाकिफ़ हैं, इसलिए आपकी बहस मुझसे बनती ही नहीं है। इसका लहजा सख्त हुआ था। मुस्कान ने 1 मिनट से भी पहले अपना मेकअप लाइट कर दिया था और अब वो हिजाब लगा रही थी। दिल, जल्दी से तैयार हो जाए, मैं स्टडी रूम में हूँ, मुझे कुछ काम है, तो आप तैयार होने तक मैं वो कर लूँगा। असवंद, आपको तैयार नहीं होना, मुझे तैयार होने में ज़्यादा देर नहीं लगेगी, आप जल्दी से तैयार हो जाएं, इसके बाद मैं हो जाऊंगा। असवंद कहता हुआ रूम से निकल गया था। असवंद अपने स्टडी रूम में बैठा हुआ अनाबिया की मुजरमों की फाइल को फाइनल टच दे रहा था, जो असद ने इसे कुछ देर पहले ही ईमेल की थी। वो दोनों आखिरकार अनाबिया के मुजरमों तक पहुंच गए थे। वो लैपटॉप बंद करके कुछ ही देर सुकून की गर्द से अपना सर चेयर के साथ टेक लगाकर बैठ गया। इसी वक्त रूम का दरवाज़ा खुला और दिल हाई हील पहनने में टिक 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 करती हुई रूम में दाखिल हुई। असवंद ने दरवाजे पर हील की आवाज़ पर आंखें खोलकर दिल की तरफ देखा। कैसी लग रही हूँ मैं? दिल गोल गोल घूमकर असवंद को अपनी तैयारी दिखा रही थी। इसने मस्टर्ड कलर का शरारा और कुर्ती पहन रखी थी, जिसके ऊपर सेम काम किया हुआ था।
کانوں میں گولڈ کی بالیاں پہنے ہوئے، ہائی پونی، گلے میں خوبصورت ڈائمنڈ کا نیکلس۔ یہ نیکلس اسفند نے اس کی برتھ ڈے پر گفٹ کیا تھا۔ پیروں میں ہائی ہیل جس سے اس کی ہائٹ کافی اچھی لگ رہی تھی۔ ایک ہاتھ میں بریسلٹ اور ایک ہاتھ میں پلین مسٹرڈ چوڑیاں پہن کر وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ آنکھوں پر لگا لائنر اور مسکارا اس کی خوبصورت آنکھوں کو اور بھی دلکش بنا رہا تھا۔ اب گالوں پر لگا ہوا بلش آن اس کی پنک گالوں کو اور بھی پنکی پنکی بنا رہا تھا۔ ہونٹوں پر لگی ہوئی گہری لپ اسٹک اس کی خوبصورتی کو اور بھی چار چاند لگا رہی تھی۔ اسفند کچھ دیر تک تو اس کی طرف دیکھتا ہی رہ گیا تھا، پھر اپنا ہاتھ آگے بڑھا کر آنکھ کے اشارے سے اپنی طرف آنے کو کہا۔ دل اسفند کے پاس آئی اور ہاتھ اس کے ہاتھ میں دیتے ہوئے چہک کر بولی، بتائیں نا میں کیسی لگ رہی ہوں؟ اسفند نے اسے اپنی گود میں بٹھاتے ہوئے اپنی انگلیاں اس کے چیکس پر لگاتے ہوئے کہا، مجھے تو آپ ہمیشہ ہی خوبصورت اور دلکش لگتی ہیں، مگر کچھ ہے جو آپ نے زیادہ لگایا ہوا ہے۔ کیا زیادہ ہے؟ میں ابھی مرر دیکھ کر آتی ہوں، دل اس کی گود سے اٹھتی ہوئی بولی تھی۔ جب آپ کا مرر آپ کے سامنے ہے تو اسفند کی جان آپ کو کسی اور مرر کی کیا ضرورت ہے؟ وہ اسے واپس اپنی گود میں بٹھاتے ہوئے آنکھ دبا کر بولا، اسفند مجھے آپ کی ان پہیلیوں کی بالکل سمجھ نہیں آتی۔ اوکے تو پھر میں پہیلیاں نہیں بچاتا بلکہ آپ کو پریکٹیکل کر کے دکھاتا ہوں۔ وہ کہتے ہوئے دل کی گردن کی بیک سائڈ پر ہاتھ رکھتے ہوئے اس کا چہرہ اپنے اوپر جھکا کر اس کے ڈیپ ریڈ کلر کے لپسٹک سے سجے ہوئے ہونٹوں کو اپنی انابی لبوں کی قید میں لے گیا۔ دل بیچاری ہوں کرتی ہی رہ گئی تھی۔ اسفند جب پیچھے ہٹا تو بیچاری دل کے ہونٹوں پر لپسٹک نام کی کوئی چیز باقی نہیں تھی۔ اسفند کیا مسئلہ ہے؟ آپ نے میری ساری لپ اسٹک خراب کر دی ہے۔ دل کو بہت غصہ آ رہا تھا اپنی لپ اسٹک خراب ہونے پر۔ میری جان لپ اسٹک خراب نہیں کی بلکہ آپ کے ان خوبصورت ہونٹوں کو آزادی دلوائی ہے۔ بیچاروں کو آپ نے لپ اسٹک کے نیچے دبا دیا تھا۔ میں نے کہا خواہ مخواہ میں آپ کو زحمت کرنی پڑے گی لائٹ کرنے کے لیے۔ مجھے تیز لپ اسٹک اچھی نہیں لگتی، اس لیے میں نے خود ہی محنت کر لی۔ آپ کو تو خوش ہونا چاہیے کہ آپ کا شوہر اتنا فرما بردار ہے۔ وہ دل کا غصے والا منہ دیکھ کر کھلکھلا کر ہنس رہا تھا، جبکہ دل کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اسفند کا سر پھاڑ دے۔ اسفند کے سینے پر زور دے کر اسے پیچھے کرتی اٹھ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ میں پھر سے تیز لپ اسٹک لگا ہی لوں گی، اور اب تو میں 24 اور والی لپ اسٹک لگاؤں گی جسے آپ چاہ کر بھی خراب نہ کر سکیں گے۔ وہ جاتے ہوئے زندگی انداز سے بول کر گئی تھی، میری جان اسفند کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے، آپ 24 اور لگا لیں یا 48 اور مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں نے کون سا تھک جانا ہے، میں تو ڈٹا رہوں گا جب تک وہ نہیں اترے گی، اور میری انرجی پاور سے تو آپ اچھی طرح سے واقف ہیں، آپ نے ہی شادی سے لیٹ ہو جانا ہے۔ وہ اونچی آواز سے بولتا وہ ہنستے ہنستے اس کے پیچھے پیچھے آ رہا تھا۔ سارے میک اپ کا ستیہ ناش کر دیا ہے۔ وہ اسفند کے آگے آگے چلتی ہوئی بڑبڑا رہی تھی۔ وہ ہنستے ہوئے اس کے پیچھے پیچھے روم میں آ گیا تھا۔ وہ مرر کے سامنے کھڑی ہوئی وائپ سے اپنے ہونٹوں کی سائڈوں پر پھیلی ہوئی لپ اسٹک صاف کر رہی تھی۔ اسفند اس کے پیچھے آ کر کھڑا ہو گیا تھا اور اپنا سینہ اس کی پشت سے لگا کر اس کے پیٹ پر ہاتھ باندھے ہوئے اپنی گالوں کو اس کی گالوں کے ساتھ رب کر رہا تھا۔ دل مرر میں اسے کھا جانے والی نظروں کے ساتھ دیکھ رہی تھی۔ اسفند پلیز میری طرف دیکھ کر ہنسے مت، مجھے بہت غصہ آ رہا ہے آپ پر۔ وہ اسفند کو غصے سے دیکھ کر چھوٹی سی ناک کو اور بھی سنگوڑتے ہوئے بول رہی تھی، تو میری جان آپ کو اتنی گہری لپ اسٹک لگانے سے پہلے یہ سوچنا چاہیے تھا نا کہ آپ کے شوہر کو آپ کے ان خوبصورت ہونٹوں پر ڈارک لپ اسٹک بہت پسند ہے، مگر کسی اور کے سامنے اتنی ڈارک لپ اسٹک لگا کے جانے کی تو آپ کو ہرگز اجازت نہیں ہے۔ تو یہ بات آپ مجھے آرام سے بھی تو بتا سکتے تھے، کیا ضرورت تھی میرے میک اپ کا ستیہ ناش کرنے کی؟ دل کا غصہ کم نہیں ہو رہا تھا۔ وہ ہنستے ہوئے بولا، جیسے کہ میری جان نے میرے کہنے پر فوراً سے لپ اسٹک کم کر لینی تھی۔ اسفند دل کی ضدی پن سے اچھی طرح سے واقف تھا۔ اگر وہ دل سے کہتا کہ وہ کم کر لے تو اس کے لیے اسفند کو پورے 2 گھنٹے تک دل کی ضد کو جھیلنا پڑتا، تب کہیں جا کر اس نے اس بات پر ایگری ہونا تھا۔ اس لیے اسفند نے شارٹ کٹ لیتے ہوئے دل سے اپنی بات منوا لی تھی۔ چلو اگر اب آپ نہیں جانا چاہتی کہ میں آپ سے کوئی اور بات اسی زبردستی کے ساتھ منواؤں تو پھر میری ایک بات دھیان سے سنو دل، شادی میں آپ کے سر سے دوپٹہ ہرگز اترا ہوا میں نہ دیکھوں۔ وہ حکم دینے والے انداز سے بولا تھا، مگر سامنے بھی مقابل میں دل تھی جس کو اسفند کی محبت پر بے حد ناز تھا، اور اسفند کی ہر بات پر ضد کرنا وہ اپنا فرض سمجھتی تھی۔
वैसे तो असफंद भी इसकी हर जिद पूरी करना अपना फर्ज समझता था, मगर यहाँ बात इसकी इज्जत और गैरत की थी। तो ऐसी बातों पर असफंद कंप्रोमाइज़ करने वालों में से नहीं था, मगर यह भी अलग बात थी कि वो दिल पर सख्ती या गुस्सा नहीं कर सकता था, क्योंकि इससे चाह कर भी दिल पर गुस्सा नहीं किया जाता था। इसकी मोहब्बत के आगे इसका गुस्सा हार जाता था। क्यों? अगर मैं आपकी मर्ज़ी के मुताबिक अपने सर से दुपट्टा नहीं लूँगी तो क्या मेरे दुपट्टे को भी इस तरह से खा जाएंगे जिस तरह से मेरी लिपस्टिक को खा गए हैं? दिल में मजाक के मूड में नहीं हूँ। ये मेरा हुक्म है कि आपके सर से दुपट्टा नहीं उतरना चाहिए। आपको अच्छी तरह से अंदाज़ा है कि मुझे आपको शादी और फंक्शन वगैरह पर लेकर जाना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। मेरी इज्जत यूँ गैर मर्दों के सामने घूमे मुझे ये इंतहाई नापसंद है। यहाँ पर कुछ मजबूरी थी जिसकी वजह से आपको ले जाया जा रहा है, इसलिए रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आपके सर से दुपट्टा ना उतरे, वरना कोई ऐसी बात नहीं है जो मैं आपसे मनवा ना सकूं। मुझे अपनी बात मनवाने के और बहुत सारे तरीके आते हैं। तो फिर ठीक है, अपने तरीके से मनवा लें। मैं तो अपना सर पे दुपट्टा नहीं लूँगी। मैंने इतनी खूबसूरत हाई पोनी दुपट्टा लेने के लिए तो बिल्कुल नहीं की। तो दिल, क्या आप अपनी नुमाइश गैर मर्दों के सामने करना चाहती हैं? इसने आंखें दिखाते हुए कहा था। वहाँ पर सब लड़कियां सरों पर दुपट्टा लेकर थोड़े घूम रही होंगी। शादियों में तो लड़कियां दुपट्टे नहीं लेती हैं, दिल ने मुंह बनाते हुए कहा था। दिल, मुझे से बाकी लड़कियों से कोई गर्ज नहीं है। आप मेरी इज्जत हैं, समझी? आपसे फ़र्क पड़ता है कि आपने क्या पहना है और क्या नहीं। दिल, मेरी बात सुन रही हो या नहीं? दिल असफंद की बात को इग्नोर करते हुए अपनी लिपस्टिक ठीक करने लगी थी। सुन रही हूँ, कोशिश करूँगी, पूरी दिल ने लापरवाही से अंदाज से कहा था। असफंद को अच्छी तरह से अंदाज़ा था कि दिल वहाँ पर अपने दुपट्टे का ख्याल नहीं रखेगी। बेशक इसने दिल को बहुत आज़ादी दे रखी थी और इसे बहुत सर पर चढ़ाया हुआ था, मगर दिल को कैसे अपनी बात मनवानी है टाइगर को अच्छी तरह से पता था। दिल को बाजू से पकड़कर घुमाते हुए इसका रुख अपनी तरफ करके इसकी कमर की दोनों साइडों पर हाथ रखते हुए इसे ड्रेसिंग टेबल के ऊपर बिठा दिया था। ये क्या कर रहे हैं? वो अटकते हुए बोली थी। असफंद, हम शादी से लेट हो रहे हैं। दिल असफंद की बिगड़ती हुई टोन को देखकर घबरा कर बोल रही थी। कुछ नहीं मेरी जान, बस शादी में आपके सर से दुपट्टा ना उतरे इसी का बंदोबस्त करने लगा हूँ। वो कहते हुए दिल की गर्दन पर झुका। असफंद, मुझे दर्द हो रहा है। कोई बात नहीं असफंद की जान, बर्दाश्त करो। असफंद ने अपने दांतों से दिल की गर्दन पर लो बाइट करते हुए चेहरा ऊपर करके आंखों को टीज करते हुए कहा था। असफंद ने इतनी जोर से लो बाइट की थी कि दिल की आंखों से पानी निकल आया था, मगर अब भी वो रुका नहीं था। दिल की गर्दन पर 3 से 4 अलग अलग जगह पर लो बाइट करते हुए पीछे हटा तो दिल की दूध सी भी ज़्यादा गोरी गर्दन पर रेड से कलर के गोल दायरे बन गए थे। अब वो दिल को ड्रेसिंग टेबल से नीचे उतार कर खड़ा करते हुए इसका रुख मिरर की तरफ करके हंसा था, जबकि दिल की आंखों में आंसू आ गए थे। अब मेरी जान, आप चाहें तो दुपट्टा सर पे ले लेना, ना चाहें तो उतारे रखना। बस ये याद रखना कि वहाँ पर आपके प्यारे बड़े भाईजान असद खान भी मौजूद होंगे। ए यू विश। अगर आप फिर भी दुपट्टा उतारना चाहें तो असफंद ने उंगली से निशानों के ऊपर लाइन खींचते हुए कहा था। असफंद को पता था कि दिल अपने भाई से बहुत शर्म और हया करती है। वो तो अपने भाई से इस कदर शर्म करती थी कि जब कभी असद सामने होता तो असफंद के पास भी नहीं बैठती थी। असफंद अब मुतमईन हो गया था कि अब दिल चाह कर भी अपने सर से दुपट्टा नहीं उतरने देगी, चाहे दुनिया इधर की उधर हो जाए। दिल बेचारी लाजवाब सी होकर मिरर के सामने खड़ी हुई आंसू बहा रही थी। असफंद जो पीछे हटकर आराम से बेड पर जाकर बैठा हुआ ग्राउंड से टेक लगाकर ड्रेसिंग के मिरर में दिल को देखकर मुस्कुरा रहा था, और दिल गुस्से से मिरर के अंदर से असफंद को देख रही थी और सोच रही थी कि ये बंदा जब अपनी बात मनवाने में आता है तो इसके पास कैसे कैसे आइडियाज़ मौजूद होते हैं। यहाँ तक कि लोगों की सोच नहीं जाती, ये बंदा वो करके दिखा देता है। मेरी जान, मुझे बाद में ताड़ लेना, फिलहाल हम लोग शादी से लेट हो रहे हैं। दिल गुस्से से परफ्यूम की बोतल उठाकर असफंद की तरफ फेंकने लगी थी। असफंद दिल की तरफ नाह में हाथ हिलाते हुए चला उठा था। दिल प्लीज़ मत मारना, मेरा सर फट जाएगा। फिर मेरी जान अपने भाई और भाभी को सफाइयाँ देती फिरोगी। दिल, कम से कम अपने भाई से ही शर्म कर लो, इसका सामना कैसे करोगी? बेचारा क्या सोचेगा कि इसकी बहन कितनी बदतमीज़ है कि इसने अपने शोर का सर फाड़ दिया है। बेचारा ख्वा मुखा में शर्मिंदा होता फिरेगा। फिर आप ये भी बताना पड़ेगा कि आपने मेरा सर क्यों फाड़ा। अच्छी दिल, क्या बताओगी कि मैंने आपकी गर्दन पर अपने प्यार की मोहरें लगाई हैं, इसलिए सर फाड़ा है? दिल, कितनी शर्म आएगी आपको बताते हुए। और नफ़ी में सर को हिलाते हुए कर रहा था। दिल बेचारी अपने हाथ में परफ्यूम की बोतल पकड़े खड़ी ही रह गई थी। असफंद और दिल जब हॉल में पहुंचे तो मुस्कान अक्सर पहले से
باہر کھڑے مسکان اور اسد پہلے سے باہر کھڑے ہوئے ان دونوں کا ویٹ کر رہے تھے۔ شکر ہے کہ تم لوگ پہنچ گئے ہو، مجھے تو لگا کہ تم لوگوں کا ارادہ ہی نہیں ہے آنے کا۔ اسد دل کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسد کو دیکھ کر بول رہا تھا۔ اسد جب مسکان کو مل رہا تھا، جناب تیار ہونے میں تمہاری بہن نے دیر لگائی ہے، میڈم کو لپ اسٹک کا کوئی کلر ہی پسند نہیں آ رہا تھا، اس کی لپ اسٹک کی وجہ سے ہم لیٹ ہو گئے ہیں، میں تو صبح سے ریڈی تھا۔ اسد نے سارا ملبہ دل کے اوپر ڈال دیا تھا۔ دل نے نفی میں سر کو ہلاتے ہوئے غصے سے دیکھا۔ چلو اب دیر مت کرو، توبہ کا کتنی بار فون آ چکا ہے کہ آپ لوگ ابھی تک پہنچے کیوں نہیں؟ اسد چلتے چلتے بول رہا تھا۔ اچھا جی، توبہ تجھے کئی بار فون کر چکی ہے؟ ہاں بھائی، تمہارے بنا تو اس کی شادی ادھوری ہے، آخر کا تم VIP پرسن ہو۔ جو اس کے لیے اسد شیطانی مسکراہٹ ہنسا تھا۔ توبہ کا نام سنتے ہی اسد کے دماغ کے شرارتی کیڑے جاگ اٹھے تھے، اور ویسے بھی وہ موقع کی تلاش میں تھا کہ کب وہ مسکان کو کسی بات پر بھڑکائے۔ اسد سے دل کو بھڑکانے کا بدلہ لے سکے، اور جب اسے اتنا اچھا موقع میسر ہو رہا تھا توبہ کی صورت میں، تو اسد کہاں اسے ضائع کرنے والا تھا۔ اسد نے گھور کر اسد کی طرف دیکھا اور آنکھیں دکھاتے ہوئے چپ رہنے کا اشارہ کیا، مگر اسد کی بات پر مسکان نے فوراً کان دھرے تھے۔ کیوں بھائی، اسد توبہ کے لیے کیوں VIP پرسن ہے؟ مسکان نے تجسس بھرے انداز سے اپنے بھائی سے پوچھا تھا۔ اب یہ بات تو بیٹا آپ اپنے شوہر نامراد سے پوچھیے گا کہ آخر وہ توبہ کے لیے VIP پرسن کیوں ہے، اور ماضی میں ان دونوں کا کیا خاص رشتہ رہا ہے۔ اسد آنکھیں دکھاتے ہوئے اسد کو چپ رہنے کا اشارہ کر رہا تھا۔ شیر کے دل والے اسد میر خان کی سانسیں رک رہی تھی اسد کی بات سے، کیونکہ اسے پتا تھا کہ اس بات کا مسکان پر کتنا اثر ہونے والا ہے اور وہ کس طرح کا ریئیکشن کرنے والی ہے۔ اسد کے سامنے فہم جانے والی مسکان اس بات پر کبھی بھی چپ کر کے نہیں بیٹھے گی، وہ بات کی تہہ تک پہنچ کر چھوڑے گی کہ آخر ان دونوں کے بیچ میں ایسا کیا تھا۔ مسکان بکواس کر رہا ہے، ایسا کچھ بھی نہیں تھا ہمارے بیچ میں، وہ صرف ہمارے آفس کی ایک سینئر امپلائی ہے اور میں اس کا باس، باقی آپ کے دماغ میں فضول کا شک بھر رہا ہے، آپ اس کی باتوں میں مت آئیں۔ مسکان کو ہاتھ سے پکڑ کر اپنے ساتھ لے جاتے ہوئے بولا، جی نہیں اسد بھائی، کوئی بھی غلط بات مجھ سے نہیں کر سکتے، اور ان کو ضرورت بھی کیا ہے آپ کے بارے میں کچھ غلط کہنے کی؟ پرنسس، آپ کو نہیں پتا کہ اس کمینے کو بہت سکون ملتا ہے میرا خون جلا کر۔ ایسا کچھ تو تھا آپ کے ماضی میں جو اسد بھائی نے آپ کے بارے میں یہ بات کہی ہے۔ مسکان کے تیور بگڑنے لگے تھے، جس کا اسد کو ڈر تھا۔ اسد نے دانت پیستے ہوئے مڑ کر پیچھے آتے ہوئے اسد کی طرف دیکھ کر نفی میں سر کو ہلایا تھا۔ اسد آئیبرو کو اٹھا کر آنکھ مارتے ہوئے ہنس رہا تھا۔ مسکان آپی، آپ ایسے ہی بھائی پر شک کر رہی ہیں، بھائی ایسے بالکل بھی نہیں ہے۔ اسد کا کیا ہے، ان کو تو عادت ہے دوسروں میں کیڑے نکالنے کی۔ دل اپنے اندر کی بھڑاس نکال رہی تھی جو اسد نے مسکان اور اسد کے سامنے لپ اسٹک والی بات کر کے بیچاری کو شرمندہ کیا تھا۔ آپ چپ رہیں، آپ کو بڑی فکر ہو رہی ہے اپنے بھائی کی، اتنا معصوم نہیں ہے جتنا دکھائی دیتا ہے۔ اسد نے دل کے ہاتھ کو پکڑتے ہوئے آہستہ سے بولتے ہوئے اسے چپ رہنے کو کہا تھا۔ آپ بھی اتنے معصوم نہیں ہیں جتنے دکھائی دیتے ہیں۔ دل کو تو ویسے ہی بہت تپ چڑھی ہوئی تھی اسد پر، جو اس نے میک اپ خراب کیا تھا اور جو دوپٹہ لینے کے لیے بیچاری کو اذیت دی تھی، اور اوپر سے سب کے سامنے لیٹ آنے کی وجہ بھی اسے ہی بنا دیا تھا۔ دل کی بچی، آپ چپ رہو، گھر چل کر بتاؤں گا کہ میں کتنا شریف ہوں۔ اب اگر اپنے بھائی کی طرفداری کی نا، تو آپ کی پیاری سی گردن پر جو میں نے خوبصورت نقش نگاری کی ہے، گھر چل کر میں اس کو مزید نکھار کر آپ کو دکھاؤں گا۔ اگر آپ نہیں چاہتی کہ میں اپنے فن کا گھر چل کر دوبارہ سے مظاہرہ کروں، تو چپ چاپ سے اپنے بھائی کی درگت بنتے ہوئے دیکھیے۔ اسد اتنی آہستہ آواز سے دل کے ساتھ بات کر رہا تھا کہ 2-4 قدم آگے چلتے ہوئے اسد و مسکان بھی نہیں سن پا رہے تھے۔ مسکان، یار اپنا موڈ ٹھیک کرو، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، آپ کا بھائی کتنا کمینہ ہے آپ کو آئیڈیا ہونا چاہیے، خواہ مخواہ کی بکواس کر کے آپ کا دماغ خراب کر رہا ہے۔ خبردار جو بھائی کے بارے میں کچھ بھی بولا تو اپنی ماضی کی کرتوتیں چھپانے کے لیے بھائی کو غلط ٹھہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ مسکان غصے سے بڑے بڑے قدم بھرتی ہوئی چل رہی تھی اور اسد بیچارہ منتیں کرتے ہوئے اس کے پیچھے پیچھے جا رہا تھا، جسے دیکھ کر پیچھے آتے ہوئے اسد کو بڑا مزہ آ رہا تھا اور وہ ہنس ہنس کر لوٹ پوٹ ہو کر اسد کو منتیں کرتے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ جب ہال میں پہنچے تو توبہ سلیم کے پہلو میں بیٹھی ہوئی بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ اس نے اسکن اور ریڈ کلر کا لہنگا چولی پہنا ہوا تھا اور وہ بہت ہی خوبصورت تیار ہوئی تھی۔ پارلر والی نے کافی محنت کی تھی جو اس کے اوپر نظر آ رہی تھی۔ اسد بیچارہ ہال کے اندر داخل ہوتے
तक मुस्कान का मूड लाइट करने की कोशिश कर रहा था, मगर मुस्कान तो इस वक्त असद की कोई भी बात सुनने के मूड में नहीं थी। असद तुम्हारा बेड़ा गर्क हो, मेरी अच्छी भली खुश बीवी को किस ट्रैक पर डाल दिया है। वो बेचारा अपने मुंह में बुड़बुड़ाते हुए मुस्कान के पीछे पीछे शादी हॉल के अंदर दाखिल हो गया था। जैसे ही ये चारों हॉल में दाखिल हुए तो सलीम और तूबा दोनों स्टेज से खड़े होकर इनका इस्तकबाल करने के लिए नीचे उतर कर आए थे, क्योंकि ये इन दोनों के लिए बहुत बड़ी बात थी कि असद शहरियार और असद मीर खान अपनी अपनी वाइफ के साथ इनकी शादी में शिरकत करने के लिए आए थे। सलीम असफंद और असद से गले मिला और सीने पर हाथ रखते हुए इनको वेलकम कहा, और मुस्कान और दिल को भी वेलकम भाभी कहते हुए नजर झुकाए हुए खड़ा था। तूबा आगे बढ़कर मुस्कान और दिल को गले मिली और दोनों को वेलकम मैम कहते हुए स्पेशल अपने साथ वाली सीट पर बैठने को कहा था, मगर असद और असफंद दोनों ही अपनी बीवियों को वहां पर बैठाने में इंटरेस्टेड नहीं थे, क्योंकि वहां पर कैमरामैन मूवी में सीन कैप्चर कर रहा था, जो इन दोनों को बिल्कुल भी नहीं पसंद था कि इनकी बीवियां इस तरह किसी गैर मर्द के सामने बैठें और वो इनकी मूवी बनाए। ये इन दोनों ने तो अपनी शादी की मूवी नहीं बनवाई थी, सिर्फ इनके मोबाइलों में ही कैप्चर थे इनकी शादी के यादगार लम्हे। नहीं, हम लोग हॉल में ही बैठेंगे, असल में आपकी मैम लोग यहाँ पर कंफर्टेबल नहीं होंगी। मूवी कैमरा के सामने असफंद ने बात बनाते हुए स्टेज पर बैठने से मना कर दिया था। नो प्रॉब्लम सर, मगर आप तो हमारी इस खुशी भरे लम्हात को खूबसूरत और यादगार बनाने के लिए स्टेज पर तशरीफ लेकर आएंगे ना? सलीम ने बड़े पुरउम्मीद अंदाज से कहा था। हाँ हाँ सलीम, ये भी कोई कहने की बात है। मैं और असद आएंगे और आपके साथ मूवी भी बनवाएंगे, बस आपकी मैम लोग कंफर्टेबल नहीं है तो प्लीज़ कैमरे को इनसे दूर रखना। आई होप कि तुम समझ सकते हो। जी जी सर, आप बेफिक्र रहें, सलीम ने सीने पर हाथ रखते हुए बहुत मोतबाना अंदाज से कहा था। सर, हमारे लिए तो यही एजाज़ की बात है कि आप मैम लोगों को हमारी शादी में लेकर आए हैं। मैम, आप लोग आए हैं, मैं आप लोगों को बिठाता हूँ। सलीम एक स्पेशल साइड पर लगे हुए टेबल पर दिल और मुस्कान को बिठाकर वापस स्टेज पर चला गया था और जाते हुए असद और असफंद से कहकर गया था कि सर आप प्लीज़ हमारे साथ कुछ देर स्टेज पर आकर बैठें। ओके दिल, मैं कुछ देर सलीम और तूबा के साथ जाकर बैठूंगा। जाए, मैंने कौन सा आपको रोका हुआ है? दिल ने रूखा सा जवाब दिया था, क्योंकि रास्ते में जो असफंद ने इसको धमकियां दी थी, अब बेचारी बोल तो कुछ नहीं सकती थी, बस अपना मुंह मरोड़ कर बैठी हुई थी। मुस्कान, मैं भी जाऊं? सलीम बुला रहा है, जाएं, वो भी काफ़ी देर से आपकी मुंतज़िर है और बड़ी तरसी हुई नज़रों से आप ही को देखे जा रही है। सामने स्टेज पर बैठी तूबा की तरफ इशारा करते हुए बड़े तल्ख लहजे से बोल रही थी। मुस्कान कुछ गलत भी नहीं कह रही थी, क्योंकि तूबा की बार बार उड़ती हुई नज़रें असद को ही देख रही थी और इसकी नज़रों में कुछ तो ऐसा था जो मुस्कान को खटक रहा था। मुस्कान प्लीज़ यार, ऐसा कुछ भी नहीं है। इस कमीने का चेहरा देखो, ये किस तरह से खिलखिला रहा है। सिर्फ इसने अपने मज़े के लिए आपके दिमाग में ये बात भरी है और आपने इसको सच मान लिया है। असद बेचारा मन मनाते हुए बोल रहा था। भाई, मुझे क्या ज़रूरत है अपने मज़े के लिए कुछ बोलने की? मैं तो कुछ बोलना ही नहीं चाहता था, बस अपनी बहन का मासूम चेहरा देखकर मेरे मुंह से तुम्हारे माजी के बारे में सच निकल गया था। असफंद के अल्फाज जलती पर तेल का काम कर रहे थे। असद ने घूरते हुए असफंद की जानिब देखकर कहा, तू कुछ देर के लिए अपना मुंह बंद कर सकता है? असद ने दांत पीसते हुए कहा था। भाई पर चिल्लाने की ज़रूरत नहीं है, आप जाएं और अपनी चहीती के साथ अपना फोटो सेशन करवाएं। वो बेताबी के साथ आपकी तरफ बार बार देख रही है, हालांकि शर्म आनी चाहिए, खुद का शोहर देखने में अच्छा खासा है, इसके पहलू में बैठी हुई मेरे शोहर की तरफ देख रही है। मुस्कान ने अपने लफ्ज़ों को चबाते हुए बड़ी मुश्किल से अपना गुस्सा दबाया हुआ था। खुदा तेरे जैसा कमीना दोस्त भी किसी को न दे। तुमने मेरी मासूम सी बीवी के दिमाग में शक जो बीज बोया है, अल्लाह तुझे पूछेगा। असद का मैसेज आया था असफंद के फ़ोन पर। रो क्यों रहे हो खान? क्या मेरी बहन ने तुझे कमरे से निकाल दिया है? ये घर से बेदखल कर दिया है? असफंद मैसेज करके हंसते हुए लोटपोट हो रहा था। बहुत ही कमीना है, मेरी हालत पर तुझे हंसी आ रही है? कमीने, मुस्कान सच में समझ रही है कि मेरा और तूबा का माजी में कुछ चक्कर था, वो तो मुझसे बात तक करने की रवादार नहीं है। वेरी गुड, मैं यही तो चाहता था। अब तुझे पता चला कि जब दूसरे की बीवी को उल्टे सीधे मशवरे दिए जाते हैं तो इसका क्या नतीजा निकलता है। कमीने, मैंने तो तेरे फ़ायदे के लिए अपनी बहन को मशवरा दिया था, मगर तूने तो अपनी बहन को भड़काकर मेरे घर को जंग का मैदान बना दिया है। हाँ, तुम्हारे आला मशवरे से कौन सा मेरे घर अमन का गहवारा बन गया था। तुम्हारी बहन साहिबा ने तो ये तक सोच लिया था कि मैं अपने ही बेटे से नफरत करता हूँ। ऊपर से वो जो मेरी झूठी केयर करने वाली एक्टिंग करती थी, वो तो लाजवाब थी।
प्लीज़ यार असद, समझने की कोशिश करो, मुस्कान सच में बहुत सीरियस हो गई है। मुद्दे की बात पर आओ खान, तुम मुझसे क्या चाहते हो? तुम फ़ोन करके मुस्कान को बताओ कि तुमने ये सब कुछ मजाक में कहा था। असद बेचारा मिन्नतों पर उतर आया था। सॉरी, मैं तो तुम्हारी हेल्प करने वाला नहीं हूँ। जिस तरह से मैंने अपनी बीवी को बनाया और अपनी सफाइयाँ खुद ही पेश की थी, इस तरह अब तुम खुद ही बनो अपने वकील और करो अपनी वकालत। मुझे तो आ रही है बहुत नींद, मैं तो सोने लगा हूँ। अल्लाह हाफिज। तेरे जैसे कमीने यार भर लानत हो, यार पर लानत हो। असद आखिरी मैसेज करते हुए फ़ोन को साइड पर टेबल पर पटक कर बेड ग्राउंड से टेक लगाए बैठकर सोचने लगा था कि अब मुस्कान को कैसे मनाना है। काफ़ी देर तक जब मुस्कान रूम में नहीं आई तो असद उठकर रूम से बाहर आ गया। वो मुस्कान को बच्चों के रूम में देखा तो मुस्कान वहाँ पर भी नहीं थी। किचन में से खटपट की आवाज़ें आ रही थी। असद ने झांक कर देखा तो मुस्कान शायद अपने लिए कॉफ़ी बना रही थी। क्या कर रही है मेरी प्रिंसेस? असद मुस्कान को पीछे से पकड़कर अपने साथ लगाते हुए बड़ा प्यार जताने वाले अंदाज से बोल रहा था। कॉफ़ी बना रही है? मेरे ख्याल से आपको दिखाई तो दे रहा है, मुस्कान ने जले कटे अंदाज से जवाब देते हुए कहा। आज मेरे लिए कॉफ़ी नहीं बनाई? नहीं, मैंने सिर्फ अपने लिए बनाई है। आपको पीनी है तो आप अपने लिए खुद बना ले या मरियम से कहकर बनवा ले। ये वो जवाब था जो मुस्कान ने कभी भी असद को नहीं दिया था और असद को ऐसे जवाब की आदत भी नहीं थी। मगर इस वक्त मुस्कान का गुस्सा सातवें आसमान को छू रहा था, तो असद किसी भी तरह का मजीद पंगा नहीं लेना चाहता था अपनी बीवी से। हाँ, कॉफ़ी तो मुझे पीनी है, मगर मुझे तो आपके हाथ की पीनी है। चलो कोई बात नहीं, हम हाफ हाफ कर लेंगे। क्यों? मेरे नसीब में सारी चीज़ें हाफ ही क्यों हैं? कभी खुद को अच्छा साबित करने के लिए किसी और के शोहर बन जाते हैं और मेरे हिस्से में हाफ शोहर आता है। कभी अच्छाई साबित करने के लिए किसी बच्चे के बाप बन जाते हैं और मेरे नसीब में हाफ बच्चों का बाप आता है। और माजी में मोहब्बत के पीछे पेचे लड़ाते रहे हैं और मेरे हिस्से में आपका हाफ प्यार आता है। सारी हाफ चीज़ें मुस्कान के नसीब में ही क्यों लिखी हुई हैं? अब कम से कम मुझे कॉफ़ी तो पूरी पी लेने दें। असद बेचारे को तो लेने के देने पड़ गए थे। असद बेचारा आया था मुस्कान का मूड ठीक करने के लिए, मगर मुस्कान का मूड और भी बिगड़ गया था। हटें और मुझे जाकर सोने दें। मुस्कान अपनी कॉफ़ी भी वहीं पर छोड़कर गुस्से से रूम की तरफ चल पड़ी थी। असद बेचारा कॉफ़ी उठाकर डिश में रखते हुए मुस्कान के पीछे पीछे चल पड़ा था और दिमाग में मंसूबे बना रहा था कि मुस्कान को कैसे मनाना है। वाह क्या बात है असद मीर खान तुम्हारी, सबको डरा के रखने वाला, जिसकी दहशत से दुश्मनों की सांसें रुक जाती हैं, इसकी सांसें अपनी बीवी के सामने डर से रुक रही हैं। वो खुद पर हंसते हुए तंज कर रहा था। मुस्कान यार प्लीज़, इतना गुस्सा किस लिए है यार? आपको सच में लगता है कि मेरा किसी के साथ चक्कर हो सकता है? जब से होश संभाला है सिर्फ आपके बारे में सोचा है और सिर्फ आपसे ही प्यार किया है। शादी के इतने सालों के बाद 3 बच्चों का बाप बनकर मैं आपको सफाइयाँ देता हुआ अच्छा तो नहीं लग रहा हूँ। वो बेड पर अपनी आंखों पर हाथ रखकर लेटी हुई मुस्कान के पास बैठते हुए कॉफ़ी को साइड टेबल पर रख कर बोला। यार कसम से असद मजाक कर रहा था, आपने ख्वाह बात को इतना सीरियस ले लिया है। मुस्कान की आंखों से हाथ हटाते हुए इसने कहा। असद, मैं बच्ची नहीं हूँ जिसे आप कुछ भी बोलेंगे और मैं मान जाऊंगी। मैंने तूबा की आंखों में आपके लिए बहुत खास जज्बा देखा है। वो दुल्हन बनी हुई अपने शोहर को देखने के बजाय जिस मोहब्बत भरी नज़रों से आपको देख रही थी, मैं इतनी बच्ची नहीं हूँ कि इसकी नज़रों में छुपा हुआ आपके लिए प्यार ना देख सकूँ। वो रो रही थी। अगर इसकी आंखों में मेरे लिए प्यार है तो इसमें मेरा तो कोई कसूर नहीं है। आप नाराज़ होकर और रोकर मेरे लिए क्यों सज़ा तजवीज़ कर रही हैं? अपने हाथों से मुस्कान की आंखों को साफ करते हुए बोला। असद, मैं आप पर शक नहीं करना चाहती, मगर मुझे वो वक्त बार बार याद आ रहा है जब आप 10 साल तक मुझसे दूर रहे और मुझसे कभी रब्ता करने की कोशिश नहीं की, कभी फ़ोन पर मुझसे बात नहीं की। ना चाहते हुए भी मेरे दिल में तूबा और आपके बारे में वसवसे आ रहे हैं कि कहीं मुझसे दूरी की वजह तूबा की नज़दीकियाँ तो नहीं थीं। आपके सर की कसम खाता हूँ, हाँ ये सच है कि तूबा मुझ में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थी, मगर आपके सर की कसम मैं कभी भी तूबा में इंटरेस्टेड नहीं था। यार मैंने तो कभी इसे नज़र तक उठाकर नहीं देखा था। अब सच कह रहे हैं ना असद? वो असद के हाथ को पकड़कर तसल्ली बख्श जवाब चाहती थी। खान की जान, आप अपने दिल से पूछें, क्या असद खान कभी आपके सर की झूठी कसम खा सकता है?
اسد آپ کو پتا ہے میں آپ سے اتنا پیار کرتی ہوں کہ میں آپ کو کسی کے ساتھ شیئر کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی۔ وہ اسد کے گلے میں اپنی باہوں کی مالا پہناتے ہوئے بول رہی تھی، آپ میرے ہیں، صرف اور صرف میرے ہیں، جب تک میں زندہ رہوں گی آپ میرے ہی رہیں گے، آپ پر، آپ کے پیار پر صرف میرا حق ہے۔ آج پہلی بار وہ اتنا کھل کر اپنی محبت کا اظہار کر رہی تھی۔ اسد کا دل سے توبہ اور رسم کا شکریہ ادا کرنے کو دل کر رہا تھا، جن کی وجہ سے آج اسے مسکان کے منہ سے اظہار محبت سننے کو مل رہا تھا۔ اسد کی جان مجھ پر، میری روح، میرے جسم پر صرف اور صرف مسکان اسد خان کا ہی حق ہے، اور میری جان یہ حق تو بہت پہلے ہی میں آپ کے نام کر چکا ہوں۔ خانم مت یوں بدگمان ہوا کریں، خان آپ کا تھا اور ہمیشہ رہے گا۔ مسکان کے ماتھے پر اپنے لبوں سے بوسہ دیتے ہوئے کہا، خان تو اپنی خانم پر اس قدر فدا ہے کہ اسے تو دنیا کی رنگینیاں نظر ہی نہیں آتی ہیں۔ خان کی زندگی میں سب رنگ تو اپنی خانم کے دم سے ہیں۔ اچھی بات ہے، اگر آپ نے میرے سوا کسی کو دیکھنے کی کوشش بھی کی تو میں آپ کی جان لے لوں گی۔ وہ اسد کے کالر کو دونوں طرف سے پکڑتے ہوئے اپنی جانب کھینچتے ہوئے بولی۔ مسکان لیٹی ہوئی تھی اور اسد اس کے پاس بیڈ سے ٹانگیں نیچے لٹکائے ہوئے، ہاتھ اس کے اوپر سے کراس کر کے بیڈ کے اوپر رکھے ہوئے اس کے پاس بیٹھا تھا۔ مسکان کے کھینچنے کی وجہ سے اسد مسکان کے چہرے کے بہت نزدیک ہو گیا تھا۔ خانم جان تو اب بھی آپ میرے لیے رہی ہیں اپنی ان اداؤں سے؟ خانم جان تو اب بھی آپ میری لے رہی ہیں اپنی ان اداؤں سے۔ اسد کا اشارہ اسے یوں کھینچ کر اپنا نزدیک کرنے کی طرف تھا۔ کیوں خان صاحب، مجھے ہر دفعہ یوں نزدیک کر کے میری جان نکالنے کا حق صرف آپ کو ہے؟ مسکان نے آج پہلی بار اسد کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مذاق کرتے ہوئے کہا تھا۔ نہیں خان کی جان، میں تو یہ حق کب سے آپ کو سونپنے کے لیے تیار تھا، مگر خانم آپ کی تو شرم و حیا کہیں پر بریک لگانے کے لیے تیار ہی نہیں تھی۔ آپ کی اس ادا پہ تو آج میرا قربان جانے کو دل چاہتا ہے۔ نہیں خان، مجھے لگتا ہے کہ اب تو مجھے کوشش کر کے اپنی شرم و حیا کو کم کرنا پڑے گا، ورنہ کیا پتا کب کوئی چڑیا میرے اس خوبصورت خان کو مجھ سے چرا کر لے اڑے۔ ہائے خانم، اتنا پیار ایک ساتھ مت دو، کہیں خان کی جان ہی نہ نکل جائے۔ اسد نے منہ پر کر کے ٹھنڈی آہ بھرتے ہوئے کہا، اللہ نہ کرے کہ آپ کو کچھ ایسا ہو، ایسی باتیں منہ سے نہیں بولتے۔ مسکان اسد کے منہ پر اپنی ہتھیلی رکھتے ہوئے اسے منع کر رہی تھی۔ اس وقت منہ سے تو میرا کچھ بولنے کو دل کر بھی نہیں رہا، میرا دل تو اپنے لبوں سے آپ کے لبوں پر کچھ لکھنے کو کر رہا ہے۔ وہ کہتے ہوئے مسکان کے لبوں پر جھکا اور اپنی محبت کی مہر ثبت کرتے ہوئے مسکان کو اپنی پیار کی بارش میں بھگوتے چلا گیا۔ مسکان آج بڑے ناز اور محبت سے اپنے خان کے سینے سے لپٹی ہوئی تھی۔ اسے ناز تھا کہ جس خان کو لڑکیاں اتنی حسرت اور محبت سے دیکھتی ہیں، وہ خان صرف اور صرف اس کا تھا۔ اس کی محبت اس کی تھی، اس کے دل میں بسنے والی وہ تھی جسے وہ بچپن سے محبت کرتا تھا۔ آج وہ خود سے خان کے قریب ہونا چاہتی تھی۔ وہ خان کے سینے پر سر رکھے ہوئے تھی، اس نے اپنے لبوں سے اپنے خان کے سینے پر کس کی تھی۔ آج اسد خان کا دل خوشی سے اشش کر اٹھا تھا۔ خان کی جان، آج آپ کے ارادے مجھے ٹھیک نہیں لگ رہے۔ وہ مسکان کے بالوں میں پیار سے اپنی انگلیاں پھیر رہا تھا۔ آخر ارادے کیا ہیں آپ کے خانم؟ وہ بڑے مذاق کے موڈ میں بولا تھا۔ آپ کی عزت لوٹنے کا ارادہ ہے آج میرا۔ وہ بھی مذاق سے بولتے ہوئے شرم سے اپنا منہ اسد کے سینے میں چھپا گئی تھی۔ اسد جاندار کہکا لگاتے ہوئے ہنسا تھا۔ اس کا کہکا پورے روم میں گونج اٹھا تھا۔ ذہ نصیب، اگر آپ میری عزت لوٹیں گی تو میرے لیے یہ بہت بڑا اعزاز ہوگا، مگر میری جان، عزت آپ نے خاک لوٹنی ہے۔ آپ سے تو میری طرف دیکھ کر یہ بات بولی تک نہیں گئی۔ عزت لوٹنے کے لیے یوں شرما کر جس کی عزت لوٹنی ہو اس کے سینے میں سر نہیں چھپایا جاتا خانم۔ آپ میرا مذاق اڑا رہی ہیں خان۔ نہیں خان کی جان، آپ کو ٹرک بتا رہا ہوں کہ عزت کیسے لوٹی جاتی ہے۔ آپ رہنے دیں، مجھے آپ کی کسی بھی بے شرمی والی ٹرک کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ وہ شرماتے ہوئے بولی، میری نازک سی خانم، یہ آپ کے بس کی بات نہیں ہے کہ آپ میری عزت لوٹ سکیں یا اپنے خان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر محبت کی باتیں کر سکیں۔ میرے خیال سے یہ کام آپ مجھے ہی سونپ دیں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ میری خانم میری باہوں میں اسی طرح سے شرماتے ہوئے ہی اچھی لگتی ہے، اور آپ پر بے باکی سے محبتیں نچھاور کرنے کے لیے میں ہوں نا۔
وہ اسد کی باہوں کے کسے ہوئے دائرے میں شرما رہی تھی۔ اسد یوں ہی اس پر اپنی محبت کی بارش کرتے ہوئے اپنا پیار جتا رہا تھا۔ زندگی کا حسین سفر یوں ہی کٹتا جا رہا تھا، اور اس سفر میں آج اسد اور مسکان ایک اور خوبصورت رات اپنے اختتام کو پہنچ گئی تھی۔ دل اٹھ جاؤ اور اٹھ کر بیبی کو سنبھالو، جس شوق کے ساتھ آپ نے کیئر ٹیکر کی چھٹی کر دی ہے۔ اب میڈم ذرا اٹھ کے اپنے بیٹے کی دیکھ بھال بھی کر لیا کرو۔ دل گدے گھوڑے بیٹھ کر آرام سے سو رہی تھی، اور رسن بیچارہ پچھلے 3 گھنٹوں سے عفان کو اپنے کاندھے سے لگائے ہوئے روم کے چکر کاٹ رہا تھا۔ دل پلیز یار اٹھ جاؤ، مجھے صبح آفس بھی جانا ہے۔ اصل مجھے نہیں پتا، مجھے بہت نیند آ رہی ہے، آپ خود ہی عفان کو سلا دیں، روز ہی تو سلا دیتے ہیں، آج ایسا کیا ہو گیا ہے؟ دل کی نیند کے مارے بڑی مشکل سے آواز نکل رہی تھی۔ دل یار صبح میری میٹنگ ہے اور مجھے اپنے ایک ہاتھ پروجیکٹ کے لیے سٹی سے باہر جانا ہے، اس لیے پلیز اٹھ کر عفان کو سنبھال لو۔ آپ نے سٹی سے باہر کیا لینے جانا ہے؟ دل بیڈ پر اٹھ کر بیٹھ گئی تھی۔ دل کی بچی، پچھلے 3 گھنٹوں سے میں آپ کو جگا رہا ہوں، مگر مجال ہے جو آپ اٹھی ہو، اور یہ میرے سٹی سے باہر جانے والی بات پر آپ کی نیند 1 منٹ سے پہلے کھل گئی ہے۔ ڈرامے باز سدھر جاؤ، کیئر ٹیکر کو آپ نے چھٹی دے دی ہے۔ اب آپ ساری رات مجھ سے عفان کی ڈیوٹی لیتی ہیں، اور صبح آفس میں مجھے کام کرنے میں بہت پرابلم ہوتی ہے۔ ہم دونوں کا فرض ہے کہ ہم دونوں مل کر عفان کی پرورش کریں، اس لیے آپ روز یہ احسان مت جتایا کریں۔ دل منہ بسورتے ہوئے بولی، جی میڈم صاحبہ، مجھے پتا ہے کہ ہم دونوں کا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم مل کر عفان کی پرورش کریں، مگر میری جان یہ آپ پر بھی لاگو ہوتا ہے کہ آپ یہ جو گدھے گھوڑے بیچ کر جو اپنا اچھا خاصا منافع اپنی جیب میں ڈال کر سوئی رہتی ہیں، اور پوری رات عفان کو میں سنبھالتا ہوں۔ آپ بھی اٹھ کر اپنا فرض نبھایا کریں۔ وہ ہنستے ہوئے بول کر عفان کو دل کو تھماتے ہوئے خود بھی اپنا سر دل کی گود میں رکھتے ہوئے لیٹ گیا تھا۔ دل عفان کو اپنے کندھے سے لگا کر اس کی کمر کو تھپ تھپاتے ہوئے سلانے کی کوشش کرنے لگی تھی۔ اسد، میں عفان کو سلاؤں یا آپ کو؟ دل اسد کو اپنی گود میں سر رکھ کر لیٹا ہوا دیکھ کر مذاق کر رہی تھی۔ میری جان، آپ عفان کو سلاؤ، میرا ابھی سونے کا کوئی موڈ نہیں ہے۔ آپ اپنے بیٹے کو سلائیں اور ذرا میری دسترس میں آنے کے لیے تیار ہو۔ اصل مجھے بہت نیند آ رہی ہے، پلیز آج آپ مجھے تنگ نہیں کریں گے۔ دل چپ چاپ عفان کو سلاؤ، باقی کی بات بعد میں ہوگی۔ آپ کو تو روز ہی نیند آ رہی ہوتی ہے، اس میں کوئی انوکھی بات ہے تو مجھے وہ بتاؤ۔ ہاں تو آپ کون سا میری نیند کا احساس کر کے مجھے سونے دیتے ہیں؟ جب تک آپ مجھے ہلکان نہ کریں آپ کو سکون کہاں ملتا ہے؟ دن کو بیٹا سکون لینے نہیں دیتا اور رات کو باپ سکون لینے نہیں دیتا، دونوں کے دونوں ہی میری نیند کے دشمن بنے رہتے ہیں۔ دل نے شکوہ کرتی ہوئی نظروں سے اسفند کو دیکھ کر کہا تھا۔ دل بیچاری کہہ تو سچ رہی تھی، اسفند اسے نیند پوری کہاں کرنے دیتا تھا۔ کبھی عفان اٹھ کر رونے لگتا تھا اور عفان سو جاتا تو عفان کے پاپا صاحب کو اپنی بیوی کی یاد ستانے لگتی تھی۔ اب تو دل بیچاری کا یہ عالم ہو گیا تھا کہ دن کو بھی عفان کے ساتھ سارا دن بزی رہتی تھی۔ عفان بہت شرارتی بچہ تھا، مجال ہے جو اس کو نیند آتی ہو۔ دل اکثر غصے سے کہتی تھی، بالکل اپنے باپ پر گئے ہو۔ دل کی اس بات پر اسفند کھلکھلا کر ہنستا تھا۔ دل کو جب زیادہ غصہ آتا تھا تو دل کہا کرتی تھی، نہ تمہارے باپ سے میرا سکون برداشت ہوتا ہے اور نہ تم سے باپ بیٹا ایک سے بڑھ کر ایک ہو۔ اور اسفند مسکراتا ہوا کہا کرتا تھا کہ میری جان، ہم دونوں باپ بیٹا آپ پر اس قدر فدا ہیں کہ ہم آپ کے بنا رہ نہیں سکتے۔ یہ تو ہمارا پیار ہے کہ ہم آپ کو سونے نہیں دیتے۔ غصہ مت کیا کرو میری جان۔ اسفند، آپ سٹی سے باہر کیوں جا رہے ہیں اور واپس کب آئیں گے؟ ضروری کام ہے، 2 دن بعد آ جاؤں گا، مگر مجھے اکیلے میں ڈر لگتا ہے، میں گھر میں اکیلی کیسے رہوں گی؟ پریشان مت ہو، آپ کو اسد کی طرف چھوڑ دوں گا، مگر مجھے تو آپ کے بنا، وہ کہتے ہوئے چپ ہو گئی تھی۔ فکرہ پورا کرو دل، آپ کو میرے بنا کیا؟ وہ دل گود میں سر رکھتے ہوئے آنکھوں کو بند کر کے ہی بول رہا تھا۔ دل کہو، کیا کہہ رہی تھی؟ کچھ خاص نہیں، آپ کو میرے بنا نیند نہیں آتی، یہی کہنا چاہتی ہو؟ جب آپ کو میرے دل کی ہر بات کا پتہ ہوتا ہے تو پھر کیا میری حالت کے مزے لینے کے لیے آپ مجھ سے سوال کرتے ہیں؟ نہیں کنجوس لڑکی، آپ کے منہ سے اپنی اہمیت کو سن کر میرے دل کو مجھے سکون ملتا ہے، اس لیے پوچھتا ہوں، جو سکون آپ آدھی ادھوری بات کو چھوڑ کر مجھے لینے ہی کہاں دیتی ہیں؟ عفان سو گیا ہے، دل اس نواب کو اس کے بستر پر لٹا کر آؤ،
और आकर बीवी होने का फ़र्ज निभाओ। वह हंसते हुए कह रहा था, हाँ बस अब मेरी ज़िंदगी में और कोई इन्जॉयमेंट नहीं सिवाय इसके कि कभी माँ का फ़र्ज निभाऊं और कभी बीवी का। अब बाप बेटे पर भी कोई फ़र्ज लागू होता है या नहीं? वह अफान को इसके बिस्तर पर सुलाते हुए आहिस्ता आहिस्ता बोल रही थी, क्योंकि तेज़ बोलने से अफान ने फिर उठ जाना था और फिर 3 घंटे पक्के थे इसको सुलाने के लिए। मेरी जान, आपके बेटे का तो पता नहीं, मगर मुझ पर जो फ़र्ज लागू होता है इसको तो मैं हर दिन और हर रात बड़े अच्छे तरह से अदा करता हूँ। इसलिए मेरी जान, आप मुझ पर तो शिकवा नहीं कर सकती। वो नीचे झुककर दिल को अपनी गोद में उठाकर बेड की तरफ ला रहा था। दिल ने अपनी दोनों बाजू असफन के गले में डाले हुए थे और दिल को बेड पर लिटाकर अपनी शर्ट के बटन खोलकर शर्ट को सोफे पर उछालते हुए दिल के मखमली होठों पर झुक गया था और दिल के गुलाब की पंखड़ी जैसे नाजुक लबों से नमी को चूसते हुए मदहोश होते जा रहा था। दिल ने ज़बरदस्ती इसे पीछे किया था, क्योंकि जब से दिल की डिलीवरी हुई थी सीजर के बाद दिल को सांस का प्रॉब्लम रहने लगा था। जब असफन देर तक इसको की सांसों को अपनी सांसों में डालने की कोशिश करता था तो दिल की सांस उखड़ने लगती थी। हालांकि ये बात असफन को अच्छी तरह से पता थी और वो कोशिश भी करता था कि दिल को किसी तकलीफ का सामना ना करना पड़े, मगर बेचारे का अपने ऊपर बस नहीं रहता था। जब वो दिल के होठों पर झुकता तो ये बात भूल जाता था। हर बार दिल इसी तरह इससे ज़बरदस्ती ही पीछे करती थी। असफन, आपको मुझ पर तरस नहीं आता? हर बार आपको याद क्यों दिलाना पड़ता है कि इस तरह से मेरी सांस रुकने लग जाती है? दिल हर बार की तरह असफन पर चिल्लाई थी। सॉरी, आइंदा पूरी कोशिश करूँगा कि मुझे याद रहे, वो कहते हुए फिर से दिल की गर्दन में मुँह छुपाने लगा था। ये सॉरी आप मुझे हर बार बोलते हैं और हर बार ही आप भूल जाते हैं। दिल अपने मुंह में बुड़बुड़ा रही थी, मगर असफन अपने काम में मसरूफ था, जैसे वो सुन ही ना रहा हो। आखिर दिल बेचारी खुद को इसके हवाले करती हुई चुपचाप इसकी शिद्दतों को बर्दाश्त करते हुए इसकी बाहों में लेटी हुई थी। जिंदगी यूं ही हंसते खेलते गुजरती जा रही थी। हर तरफ खुशियां ही खुशियां थीं, गम के साए कहीं पर भी नहीं थे। प्लीज़ सर, मुझे मारना मत, मैंने सब कुछ मजबूरी में किया था। मैं आपके साथ गद्दारी करने के बारे में कभी सोच भी नहीं सकता था। सर, मुझे सफदर और शम्स ने ज़बरदस्ती अपने साथ मुलव्विस किया था और तुम दूध पीते बच्चे थे ना कि तुम इसकी बातों में आ गए। तुम्हें क्या लगा कि हम तुझ तक पहुंच नहीं सकेंगे? टाइगर अमजद की गर्दन को दबोचते हुए दीवार से लगाकर खड़ा हुआ था। सर, मुझे माफ़ कर दे, मुझसे गलती हो गई। वो हाथ जोड़ रहा था टाइगर के सामने। शट अप कुत्ते, तुझे क्या लगता है कि तेरे हाथ जोड़ने से टाइगर तुझे माफ़ कर देगा? तेरी वजह से हमारे सीक्रेट लीक हुए, तेरी वजह से मेरी बीवी की जान को ख़तरा लाहक हुआ और तू चाहता है कि मैं इतनी आसानी से तुझे माफ़ कर दूं? टाइगर इतनी ज़ोर से धड़ा कि टॉर्चर रूम की दीवारें हिल गई थी। सर, मैं कैसे बताऊं, मैं मजबूर था। अमजद रोते हुए बोला। क्या मजबूरी थी तेरी? बोल। चल, तुझे एक चांस दिया कि तूने इतने साल हमारी टीम में रहकर बहुत अच्छी तरह काम किया। चलो इसके सदके तुझे चांस देते हैं। बता तेरी मजबूरी क्या थी? अगर हमें लगा तो कि तू सच में मजबूर है तो कर देंगे तुझे माफ़। सर, सफदर ने मेरी बेटी को अगवा कर लिया था और मुझे धमकी दी थी कि अगर मैं आप लोगों के सीक्रेट लीक नहीं करूंगा तो वो लोग मेरी बेटी को मार देंगे। बस सर, मैं मजबूर हो गया था। मैं कैसे अपनी इकलौती बेटी को मरने देता? अमजद बताते हुए फूट फूट कर रोने लगा था। मगर सफदर और शम्स का तो हम लोग काम तमाम कर चुके हैं, तो फिर अब तुम्हें किसका डर था? अगर तू सच्चा था तो मेरे पास आकर अपनी गलती की माफ़ी मांग सकता था। सर, मुझे मेरी बेटी मिली ही नहीं तो मैं क्या वापस आकर आपसे माफ़ी मांगता और किस मुंह से वापस आता? मैं तो इतना बदनसीब हूँ कि ना मुझे मेरी बेटी मिली और ना मेरे मोहसिन आपकी नज़रों से गिरकर मैं ज़िंदा होते हुए भी खुद को मुर्दा ही महसूस करता हूँ। अमजद का सच इसकी आंखों में नज़र आ रहा था। टाइगर की तेज़ नज़रें अमजद के सच को देख रही थीं। आखिर इतने साल अमजद ने इस टीम का हिस्सा बनकर इनके साथ काम करता रहा था, इसीलिए इसके चेहरे से सच और झूठ का पता लगाना टाइगर के लिए कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं था। इसलिए अमजद की बात पर टाइगर पीछे हटकर अपने मगरूराना अंदाज के साथ सोफे पर टांग रखे हुए बैठ गया था। बोलो असद खान, क्या करना है इसका? अपनी राय दो। टाइगर का एटीट्यूड वाला चेहरा और अंदाज दोनों ही इस पर जच रहे थे। इस वक्त टाइगर अपने फुल फॉर्म में बैठा हुआ था। इसके आसपास कहीं भी असद शहरयार नजर नहीं आ रहा था।
میرے خیال سے ٹائگر اس کو ایک موقع دینا چاہیے، مجھے لگتا ہے کہ یہ سچ بول رہا ہے۔ اسد دیوار کے ساتھ اپنی کمر پر ہاتھ باندھے ہوئے پراعتماد لہجے سے بولا تھا۔ تو ٹھیک ہے امجد، تمہاری بیٹی دنیا کے جس کونے میں بھی ہوگی اسے ہم ڈھونڈ لیں گے۔ فی الحال آج کے لیے ہم تمہیں صرف تسلی دے سکتے ہیں اور ویلکم بیک، اگر تم چاہو تو ٹیم کا حصہ دوبارہ سے بن سکتے ہو۔ ٹائگر نے اپنا ایک ہاتھ صوفے کی سائڈ پر رکھا ہوا تھا اور دوسرا صوفے کی پشت پر، اور انداز ایسا تھا کہ دیکھنے والے کے دل میں اتر جائے۔ میری خوش قسمتی ہوگی کہ آپ پھر سے مجھے اپنی ٹیم کا حصہ بننے کا موقع دے رہے ہیں۔ امجد آ کر ٹائگر کے پیروں میں بیٹھ کر روتے ہوئے بولا، کھڑے ہو جاؤ اور آنسو صاف کر کے بہادری کے ساتھ اس وقت کو فیس کرو۔ وعدہ ہے میرا کہ بہت جلد تمہاری بیٹی تمہارے پاس ہوگی، اور آج میرا اور اسد کی طرف سے جیک کی دعوت ہے، تو میں چاہتا ہوں کہ تم آج جیک کی دعوت بہت اچھے سے اپنے ہاتھوں سے بناؤ۔ جیک ٹائگر کے کتے کا نام تھا، جو ایک بہت ہی اعلیٰ نسل کا شکاری کتا تھا جو انسانی گوشت بڑے شوق سے کھاتا تھا۔ ٹائگر جو بھی شکار ٹارچر روم میں شکار کرتا تھا، اس کی ہمیشہ امجدی صاف ستھرے پیس بنا کر ٹائگر کے سامنے پیش کرتا تھا۔ دل، آنکھیں اور خاص جسم کے حصے تو ہاسپٹل میں ڈونیٹ کر دیے جاتے تھے، مگر باقی کے گوشت کو امجد بڑی صفائی کے ساتھ اسی ماہر کسائی کی طرح جیک کے لیے صاف کرتا تھا۔ اور آج بھی امجد کو ٹائگر وہی کام کرنے کا بول رہا تھا، کیونکہ ساتھ والے ٹارچر روم میں ٹائگر اور اسد نے انابیہ کے مجرموں کو قید کر رکھا تھا اور انہی کے ٹکڑے کر کے وہ جیک کے آگے ڈالنے والا تھا۔ اسد اور اسفند ساتھ والے ٹارچر روم میں گئے اور انہیں 10 منٹ بھی نہیں لگے تھے ان چاروں مجرموں کا کام تمام کرتے ہوئے، جنہوں نے انابیہ کی زندگی تباہ کی تھی۔ وہ کسی گینگ کا حصہ تو نہیں تھے، بلکہ بریگیڈیئر صاحب کے خاص دشمن نے ان سڑک چھاپ گنڈوں کو پیسے دے کر ان سے انابیہ کی زندگی برباد کروائی تھی۔ بریگیڈیئر صاحب اپنے اس دشمن کو پہلے ہی سلاخوں کے پیچھے کر چکے تھے، اب اس کی پوری زندگی ان سلاخوں کے پیچھے ہی کٹنی تھی۔ موت سے بھی بدتر زندگی ملنے والی تھی اس کو۔ ان چاروں کے چیتڑے اڑا کر اسفند اور اسد اپنے خون سے لتے ہوئے ہاتھوں کو صاف کرتے ہوئے ٹارچر روم سے باہر آئے تھے۔ ٹارچر روم میں اتنی چیخیں تھیں کہ پورا ٹارچر روم گونج رہا تھا، مگر باہر ایک بھی آواز نہیں آئی تھی، کیونکہ ٹارچر روم ساؤنڈ پروف تھا۔ ٹارچر روم کے باہر کھڑے ہوئے امجد نے سر جھکاتے ہوئے اپنی آنکھوں کو جھپکایا تھا۔ اسے پتا تھا کہ اب آگے اسے کیا کرنا ہے۔ اسد اور اسفند اپنے ایٹیٹیوڈ والی چال کو چلتے ہوئے لفٹ میں بیٹھ کر اوپر اپنے آفس میں چلے گئے تھے، جبکہ امجد ٹارچر روم کے اندر جا کر جیک کے لیے ایک بہترین دعوت کا انتظام کر رہا تھا۔ وہ جیک کے لیے فریزر کے اندر باقی کا انجر پنجر سیو کر دیتا تھا، جتنا جیک کھا سکتا تھا صرف اتنا ہی اسے کھلایا جاتا تھا۔ جیک کے لیے خاص فریزر رکھا گیا تھا جس کے اندر جیک کا کھانا ہر وقت سیف ہوتا تھا، اور یہ کام صرف امجد ہی اچھے طریقے سے کرتا تھا۔ 5 سال کے بعد افغان پلیز کھانا کھا لو بیٹا، عفان پلیز کھانا کھا لو بیٹا، مما کو اس طرح سے تنگ نہیں کرتے۔ دل کب سے عفان کے پیچھے بھاگ رہی تھی کھانا لے کر، مگر عفان دل کو پورے گھر میں گھما رہا تھا۔ دل رونے والی شکل بنا کر تھک کر صوفے پر بیٹھ گئی تھی۔ تب ہی دروازہ کھول کر اسفند گھر کے اندر داخل ہوا تھا۔ بھاگتا ہوا 5 سال کا عفان اسفند کی ٹانگوں سے لپٹ گیا تھا۔ او مائے بیٹا، کیوں بھاگ رہے ہو؟ نیچے بیٹھ کر اپنے بیٹے کی گالوں پر پیار کر رہا تھا۔ پاپا، مما مجھے زبردستی کھانا کھلا رہی ہیں، وہ اپنی توتلی سی آواز میں بول کر اپنا دکھ سنا رہا تھا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ میرے بیٹے کو اس کی ماما پریشان کر رہی ہیں۔ چلیں جی، میں ابھی پوچھتا ہوں آپ کی ماما سے وہ کیوں میرے بیٹے کو تنگ کر رہی ہیں۔ اسفند عفان کو اپنی گود میں اٹھا کر دل کے پاس لے کر آ گیا تھا اور اپنی روز والے انداز سے دل کے پاس بیٹھ کر اس کے ماتھے کو چومتے ہوئے اس کے بیزاری والے چہرے کو دیکھ کر ہنسا تھا۔ ہاں بھائی، کیوں اب میرے بیٹے کو پریشان کر رہی ہیں اور کیوں زبردستی اس کو کھانا کھلانے کی کوشش کرتی ہیں آپ؟ اسفند نے مصنوعی غصہ دکھاتے ہوئے کہا تھا۔ میں آپ کے بیٹے کو تنگ نہیں کرتی، آپ کا یہ بیٹا مجھے تنگ کرتا ہے۔ پورا دن اس کے پیچھے پلیٹ لے کر مجھے بھاگنا پڑتا ہے، تب کہیں جا کر یہ 2 نوالے اپنے منہ میں لیتا ہے۔ مما جھوٹ بول رہی ہے، مجھے جتنی بھوک ہوتی ہے میں کھاتا ہوں۔ وہ اپنی توتلی سی آواز میں دل کی بات کو جھوٹا ثابت کر رہا تھا۔ بری بات ہے عفان، مما کو کبھی بھی جھوٹا نہیں بولتے۔ اسفند کے کہنے پر عفان نے اپنی نظریں نیچے کر لی تھی، کیونکہ اسفند اور دل اپنے بیٹے کی بہت اچھی پرورش کر رہے تھے۔
صحیح اور غلط کا فرق ابھی سے وہ اسے سمجھا رہے تھے تاکہ وہ آگے چل کر ایک اچھا انسان بن سکے۔ اس لیے عفان نے فوراً سے کان پکڑتے ہوئے اسفند کے کہنے پر اپنی مما سے سوری کر لی تھی۔ مما سوری، مما کی جان آپ کو سوری بولنے کی ضرورت نہیں ہے بیٹا، اگر آپ کھائیں گے نہیں تو آپ صحت مند اور بڑے کیسے ہوں گے؟ آپ کو پاپا کے جیسے بننا ہے نا؟ عفان نے ہاں میں سر کو ہلایا تھا۔ عفان کو ہمیشہ اپنے پاپا کے جیسا ہی بننا تھا۔ اسفند اپنے بیٹے کے لیے ایک رول ماڈل تھا۔ عفان اکثر اپنی توتلی سی زبان میں کہتا تھا کہ مجھے بڑے ہو کر اپنے پاپا کے جیسے بننا ہے۔ میرے پیارے بیٹے کو جب اپنے پاپا کے جیسا بننا ہے تو پھر اس کے لیے تو آپ کو اچھی ڈائٹ بھی لینا پڑے گی۔ اب آپ جلدی سے ٹیبل پر چلیں، میں کھانا لگواتی ہوں اور پھر ہم پاپا کے ساتھ بیٹھ کر مل کر کھائیں گے۔ عفان ہاں میں سر کو ہلاتے ہوئے ٹیبل پر پہنچ گیا تھا۔ اسفند دل کے کاندھے سے بازو گزار کر دل کو اپنے ساتھ لگاتے ہوئے کیسا رہا آج کا دن؟ اسفند دل سے آج کے دن کی روٹین پوچھ رہا تھا۔ دل نے ٹھنڈی آب بھر کر مسکرا کر اسفند کی طرف دیکھا تھا۔ آپ نے آتے ہی دیکھ تو لیا ہے کہ آپ کا بیٹا مجھے کتنا ٹارچر کرتا ہے۔ باپ تو باپ ہے، بیٹا اس سے بھی 4 ہاتھ آگے ہے۔ ویسے دل آپ مجھ پر تو غلط الزام لگاتی ہیں۔ باپ تو پہلے دن سے لے کر اب تک آپ پر فدا ہو کر صرف آپ کے نخرے ہی اٹھاتا ہے۔ وہ الگ بات ہے کہ میرا بیٹا آپ سے اپنے نخرے اٹھواتا ہے، وہ ہنستے ہوئے بولا تو اس کے گالوں کے ڈمپلز گہرے ہوئے تھے۔ دل نے ہاتھ بڑھا کر بڑی محبت سے اسفند کے گال کو چھوا۔ اب دل پہلے کی نسبت تھوڑا کم شرماتی تھی۔ رومانس کا موڈ ہے تو روم میں چلیں؟ اسفند آپ کو اس کے سوا اور کچھ بھی سوچتا ہے؟ دل ہنستے ہوئے بولی 7 سال ہو گئے ہیں ہماری شادی کو، مگر آپ کو دیکھ کر ایسا لگتا ہے کہ ابھی کل ہی ہمارا ولیمہ ہوا ہو۔ ہاں تو 7 سال ہونے سے کیا بندے کے اندر سے رومانس ختم ہو جاتا ہے؟ اور میری جان آپ کو دیکھ کر تو مجھے ایسا ہی لگتا ہے کہ جیسے ابھی آپ نے میری زندگی میں قدم رکھا ہو۔ اسفند شہریار، ہماری شادی کو 7 سال ہو گئے ہیں اور ہمارا 5 سال کا بیٹا ہے۔ اپنے جذبات پر کنٹرول رکھا کریں۔ وہ اسفند کے سینے پر ہاتھ رکھتے ہوئے ہنستے ہوئے بول رہی تھی۔ کھانا کھانے کے بعد عفان کو سلا کر روز کی روٹین کے مطابق دل اسفند کے پاپا کو روم میں چائے دینے گئی تھی۔ چائے لے کر انہوں نے ہمیشہ کی طرح دل کو بہت ساری دعائیں دی۔ اب دل اپنے اور اسفند کے لیے چائے ڈش میں رکھ کر روم میں لے کر آئی تھی۔ اب دل پہلے سے بہت میچور ہو گئی تھی۔ دل اب پہلے کی طرح بچوں کے جیسی حرکتیں نہیں کرتی تھی، اور جب سے وہ پاکستان شفٹ ہوئے تھے دل اسفند کے پاپا کا بہت خیال رکھتی تھی۔ اسفند کے پاپا اور دل میں ایک باپ اور بیٹی والا رشتہ بن گیا تھا۔ شہریار صاحب بالکل دل کو مسکان کی طرح ہی پیار کرتے تھے، اور دل کو بھی جو باپ والی محبت زندگی میں نہیں مل پائی تھی وہ شہریار صاحب کی صورت میں دل کو بھی مل گئی تھی۔ دل اب خود کو مطمئن اور مکمل محسوس کرتی ہوئی زندگی میں اسے سب کچھ تو مل گیا تھا۔ ایک شفقت بھرا ہاتھ رکھنے والا باپ شہریار صاحب کے روپ میں اسے ملا۔ اسد میر خان جیسا بھائی خدا نے اسے دیا۔ مسکان کی صورت میں اسے ایک سہیلی، بہن، بھابھی سب کچھ تو بن گئی تھی وہ اس کی، اور اسفند کی صورت میں اسے جان لٹانے والا، محبت کرنے والا، مان دینے والا ہم سفر ملا، اور خدا نے اسے عفان کی صورت میں خوبصورت اور پیاری اولاد سے نوازا تھا۔ دل خود کو بہت خوش قسمت سمجھتی تھی اور مکمل سمجھتی تھی۔ اسفند دل کو خوش اور مطمئن دیکھ کر بہت خوش ہوتا تھا۔ اسفند لیپ ٹاپ پر بیٹھا ہوا اپنا نیا پروجیکٹ بنا رہا تھا۔ اسفند آ جائیں، چائے پی لیں۔ دل اسفند کو بیڈ پر بلا رہی تھی کیونکہ رات کی چائے وہ اپنے بیڈ پر بیٹھ کر ہی دونوں پیتے تھے۔ اسفند اپنے لیپ ٹاپ کو بند کرتے ہوئے دل کے پاس بیڈ پر آ کر بیٹھ گیا تھا، اور بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر اسفند نے اپنا بازو آگے کیا تھا کیونکہ دل روز اسی طرح سے اسفند کے کاندھے سے سر لگائے ہوئے بیٹھ کر آرام سے چائے پیتی تھی اور پورے دن کی تھکن اتارتی تھی۔ یہ ان کا بہترین اور خوبصورت ٹائم ہوتا تھا خود اپنے لیے۔ اسفند آپ کو نہیں لگتا کہ ہمیں ایک اور بیبی پلان کرنا چاہیے؟ عفان 5 سال کا ہو گیا ہے۔ دل، میرے خیال سے ہم اس موضوع پر بہت بار بحث کر چکے ہیں۔ میرا جواب اب بھی وہی ہے کہ دل، ہماری فیملی مکمل ہے۔ آپ ہو، میں ہوں، اور ہمارا پیارا سا بیٹا عفان ہے۔ ہم آگے بیبی پلان نہیں کریں گے۔ اسفند نے دل کو وہی ہمیشہ والا جواب دیا تھا۔ اسفند اپنے ارادوں کا بہت پکا تھا۔ عفان کے وقت جب دل کی ڈیلیوری ہوئی تھی تو دل کو بہت زیادہ کمپلیکیشن کا سامنا کرنا پڑا تھا، اور دل زندگی اور موت کی جنگ لڑ کر واپس اسفند کی زندگی میں آئی تھی۔ اسفند نے اسی دن ارادہ کر لیا تھا کہ اللہ تعالیٰ دل اور بچے کو صحت اور تندرستی والی زندگی دے، اس کے بعد وہ آگے اولاد نہیں چاہتا کیونکہ اسے دل کی جان کو خطرے میں ڈالنا منظور نہیں تھا۔ اس لیے دل بیچاری ہر 2-3 مہینے کے بعد اسفند کے ساتھ بحث کرتی، کبھی پیار سے سمجھاتی، کبھی جھگڑا کرتی تھی کہ ہمیں بیبی پلان کرنا چاہیے، مگر اسفند اپنی بات سے ٹس سے مس نہیں ہوتا تھا۔
दिल मूड ख़राब करने वाली कोई बात नहीं है। आप हमेशा से खुद से इस मौजू को छेड़ती हैं और फिर खुद से ही अपना मूड ख़राब करके सो जाती हैं। दिल प्लीज़, इस बात के सिवा आप जो भी कहें मैं आपकी हर बात मानने को तैयार हूँ। बस इस बात को अब दोबारा कभी मत दोहराइएगा, आपको मेरी कसम। वो दिल के कांधे पर हाथ रखकर इसे अपने साथ लगाकर बोला, नहीं कहूँगी, आपने कौन सी मेरी बात मान लेनी है। दिल, इस बात पर आपकी सुई क्यों अड़ जाती है? इसके सिवा आप मेरी जान भी मांगे तो हासिल है आपके लिए, मगर दिल, मैं आपकी ज़िद के आगे आपकी जान को ख़तरे में नहीं डाल सकता। असफन, मैं दुनिया की पहली औरत थोड़ी हूँ जो दूसरा बेबी पैदा करूँगी। दिल प्लीज़, इस मुद्दे पर बहस नहीं होगी। असफन ने फैसला कुन अंदाज से कहा कि दिल चुप हो गई थी। दिल, जब आप ज़िंदगी और मौत की जंग लड़ रही थी, आपको क्या पता कि मैं कितनी अजियत से गुजरा हूँ। आपको खो देने का डर किस कदर अजियतनाक था, यह तो मैं लफ्ज़ों में बयान भी नहीं कर सकता हूँ। दुख आवे सुख आवे दिल कहंदा, यार दी जुदाई आवे ना, नहीं जीना यार बिना जीना ना जीना। वो दिल को अपने साथ लगाए हुए बड़ी मोहब्बत के साथ सॉन्ग को शायरी के अंदाज में बोला था। दिल को असवन की मोहब्बत पर तो कोई शक नहीं था, इसलिए गुस्सा छोड़कर असवन की कमर में हाथ डालते हुए इसके सीने से लग गई थी। ज़िंदगी का सफ़र बहुत ही हंसी खुशी गुजर रहा था। ज़िंदगी में सिर्फ खुशियाँ ही खुशियाँ थी और गम कहीं भी नहीं। पापा, मुझे भाई मार रहा है। अरहम कब से अनाया के बालों को पकड़े हुए खींच रहा था और वो चीखें मारती हुई रो रो कर असद को पुकार रही थी। अरहम, कितनी बार मना किया है, छोड़ो बहन के बालों को, बुरी बात है। भाई हमेशा अपनी बहनों को प्यार करते हैं, इनकी केयर करते हैं। भाइयों के हाथ हमेशा बहनों की हिफाजत करने के लिए उठने चाहिए, ना कि बहनों को मारने के लिए। असद ने अरहम को डांट कर कहा तो अरहम ने डरते हुए ऐना के बालों को छोड़ दिया था और खुद रोने लगा। वो मामा मामा करते हुए किचन में बच्चों का नाश्ता मरियम के साथ रेडी करवाती हुई मुस्कान की टांगों से जाकर लिपट गया। अरहम, मेरा बेटा क्या हुआ है? मेरा बेटा क्यों रो रहा है? मुस्कान ने तड़प कर अरहम को नीचे बैठकर अपने गले से लगा लिया। अरहम मुस्कान के बहुत ज़्यादा नज़दीक था। मुस्कान वैसे तो तीनों बच्चों से प्यार करती थी, मगर अरहम से इसका लगाव बहुत ज़्यादा था। पापा ने मुझे डांटा है। क्यों डांटा है असद? जब भी अरहम को डांटता था तो मुस्कान को बहुत बुरा लगता था। अक्सर मुस्कान अरहम की वजह से असद के साथ मुंह फुलाकर बैठ जाती थी। इसके बाद असद अपनी प्यारी बीवी को हमेशा प्यार से और मिन्नतों से मनाया करता था, क्योंकि असद को ये पता था कि अरहम मुस्कान के दिल के बहुत ज़्यादा नज़दीक है और इसके कहने के मुताबिक बेटियाँ 2 हैं मगर मेरा बेटा अकलौता है, इसलिए आप इसे ज़्यादा प्यार किया करें। जबकि असद ऐना और अनाया को ज़्यादा तवज्जो देता था। इसके कहने के मुताबिक अरहम ने तो हमेशा हमारे पास ही रहना है, मगर बेटियां पराई होती हैं, वो एक दिन दिल की तरह रुखसत हो जाएंगी और कभी कभार मेहमानों की तरह मिलने आया करेंगी। असद आज भी जितना प्यार अपनी बेटियों से करता था, इतना प्यार ही अपनी बहन दिल से भी करता था। दिल को कभी भी बाप की कमी महसूस नहीं होने देता था। असद की हर बात में दिल हमेशा शामिल होती थी। बेशक वो एक बहुत अच्छा भाई था। चाहे असद दिल को किसी चीज़ की भी कमी नहीं होने देता था, मगर फिर भी असद के घर से हर स्पेशल चीज़ दिल के घर जाती थी। असद और असफन दोनों पाकिस्तान शिफ्ट हो गए थे। अब तो पाकिस्तान में रहकर ईद जैसे त्योहारों को भी असद और असफन अपनी बहनों के साथ बहुत ही रस्म व रवाज के साथ मनाते थे। अपनी अपनी बहनों को ईदी दी जाती थी और इनकी बेस्ट शॉपिंग भी करवाते थे। चलो मेरे साथ, मैं पूछती हूँ आपके पापा को क्यों डांटा है इन्होंने मेरे बेटे को। मुस्कान अरहम को अपने साथ लिए हुए डाइनिंग टेबल पर आई, जहाँ पर अनाया, ऐना और असद नाश्ते का वेट कर रहे थे और मरियम इनके सामने नाश्ता लगा रही थी। असद बच्चों को अपने साथ स्कूल लेकर जाता था और वापसी पर भी खुद बच्चों को घर ड्रॉप करता, क्योंकि वो बच्चों के हवाले से बहुत ज़्यादा पॉजिटिव था। इस वक्त भी वो तैयार होकर बच्चों के साथ टेबल पर बैठा हुआ था। बच्चे भी स्कूल के लिए रेडी थे, क्योंकि मुस्कान बच्चों को यूनिफॉर्म पहनाकर तैयार करने के बाद किचन में जाती थी। मरियम से बच्चों का और असद का नाश्ता रेडी करवाती थी। आपने अरहम को क्यों डांटा है? और असद, वो सुबह सुबह इतना रो रहा है क्योंकि आपका बेटा कब से मेरी बेटी के बाल खींच रहा था और मैंने इसे डांटा नहीं है, इसे समझाया है। रो तो ये फजूल में रहा है, ड्रामेबाज कहीं का। खबरदार जो आपने मेरे बेटे को ड्रामेबाज कहा तो। आपकी बेटियां भी कुछ कम नहीं हैं।
مسکان نے فوراً سے اپنے بیٹے کی طرفداری کی تھی۔ آپ میرے بیٹے سے سوری بولیں۔ میں کیوں سوری بولوں؟ سوری تو آپ کے بیٹے کو بولنی چاہیے، میری بیٹی سے۔ اسد، آپ میرے بیٹے کو سوری بول رہے ہیں یا ہم دونوں ناشتے کے لیے اپنا ٹیبل الگ لگا لیں؟ کمینے، تم نے میری بیوی کو اپنی طرفداری کے لیے رکھا ہوا ہے، جب کچھ اور نہیں ملتا تو آ جاتے ہو اپنی ماں کو دھمکیاں دینے کے لیے۔ اسد مصنوعی غصہ دکھاتے ہوئے بولا تھا، ویسے خانم آپ بھی بے وفا نکلی اپنے بیٹے کی محبت میں، بیچارے شوہر کو بھول گئی ہیں۔ اسد بیچارہ سا منہ بنا کر بول رہا تھا، خان صاحب آپ بھی بے وفا ہیں کیونکہ آپ بھی اپنی پیاری بیٹیوں کی محبت میں مجھے بھول گئے ہیں۔ مسکان نے بھی اینٹ کا جواب پتھر سے دیتے ہوئے کہا تھا، خانم میں آپ سے اپنی بیٹیوں کے لیے کبھی بھی لڑائی نہیں کرتا، مگر آپ تو ہر وقت اپنے بیٹے کے لیے سرحد پر کھڑے ہوئے فوجی کی طرح گن تانے کھڑی رہتی ہیں۔ ہاں، کیونکہ میرا بیٹا میری طرح معصوم ہے اور آپ کی بیٹیاں آپ کی طرح چالاک، اس لیے میں اپنے بیٹے کی حفاظت کرتی ہوں آپ تینوں باپ بیٹیوں سے۔ ان کی پیار بھری نوک جھوک دیکھ کر مریم ٹیبل پر ناشتہ لگاتے ہوئے ہنس رہی تھی۔ مریم، آپ بتاؤ کہ میرے بیٹے کے ساتھ ناانصافی ہوتی ہے کہ نہیں؟ مسکان نے مریم کی گواہی مانگی تھی۔ اب مریم بیچاری اس بات کا کیا جواب دیتی؟ وہ ہنس کر چپ کر گئی تھی۔ ان کی چھوٹی سی نوک جھوک میں محبت، پیار اور خوشیاں دیکھنے والوں کو صاف دکھائی دیتی تھی۔ اسد اکثر جب اپنی خوشحال فیملی کو دیکھتا تو بے ساختہ اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے اس کے ہاتھ اٹھ جاتے تھے۔ مسکان ایک بہت اچھی ماں تھی، مگر اسد اس سے بھی کہیں زیادہ اچھا باپ ثابت ہوا تھا۔ اسد ہر رول میں پرفیکٹ تھا۔ وہ ایک بیسٹ بھائی تھا، ایک بیسٹ باپ تھا اور ایک بہت ہی اچھا شوہر تھا جس نے مسکان کی زندگی کو خوشیوں سے بھرا ہوا تھا۔ اس پیار بھری نوک جھوک میں زندگی بہت حسین بن کر گزر رہی تھی۔ ارحم اور عنایا دونوں جڑواں تھے تو ان کی عمر اس وقت 6 سال تھی، جبکہ اینا ان سے 1.5 سال چھوٹی تھی، اس کی عمر 5.5 سال تھی۔ سب بچے اسکول جانے لگے تھے تو مسکان کی مصروفیت بہت بڑھ گئی تھی۔ اس سے بھاگتی دوڑتی زندگی میں وہ اپنے لیے بہت کم وقت نکال پاتی تھی، مگر اتنے سال میں اگر کچھ نہیں بدلا تھا تو وہ تھا اسد کا پیار۔ اسد کا پیار دن بدن بڑھتا ہی جا رہا تھا۔ مسکان نے کبھی اس میں کمی نہیں دیکھی تھی۔ اسد آج بھی اپنی محبت کے لمحوں میں کٹوتی برداشت نہیں کرتا تھا۔ آج بھی مسکان اسے اپنے بیڈ پر اپنے پہلو میں ہی چاہیے ہوتی تھی۔ مسکان بیچاری بچوں کو ان کے روم میں سلانے کے بعد کیئر ٹیکر کے حوالے کر کے روم میں آئی تو اسد حد میں معمول بیڈ پر لیٹا ہوا مسکان کا انتظار کر رہا تھا۔ وہ موبائل پر کچھ دیکھ رہا تھا کیونکہ اسے مسکان کے روم میں آنے سے پہلے نیند نہیں آتی تھی۔ شکر ہے خانم، آپ کا روم میں آنے کا دل تو کیا۔ اسد نے موبائل کو سائڈ پر رکھتے ہوئے اپنا ہاتھ مسکان کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا، سوری اسد، آپ کو اتنا ویٹ کرنا پڑا، مگر میں کیا کروں، آپ کے شرارتی بچے سونے کا نام ہی نہیں لیتے۔ اگر میں ان کو سلا کر نہیں آتی تو پھر وہ کیئر ٹیکر کے ناک میں دم کر کے رکھتے ہیں۔ مسکان بیچاری روز ہی ایکسکیوزز دیتی رہتی تھی۔ خانم، میں آپ کی مجبوری سمجھتا ہوں، آپ بھی اپنے خان کی مجبوری کو سمجھا کریں۔ خان کیا کرے؟ خان کو اپنی خانم کو اپنے سینے سے لگائے بنا نیند نہیں آتی۔ خانم، آپ کی قربت میرے دل کا سکون ہے۔ وہ مسکان کو اپنے اوپر جھکاتا ہوا اس کے بالوں میں منہ چھپانے لگا تھا اور اس کے ہاتھوں کی سختیاں مسکان اپنی کمر پر محسوس کرنے لگی تھی۔ خان، ہماری شادی کو اتنے سال ہو گئے، اب آپ مجھ پر تھوڑا ترس کھایا کریں۔ سارا دن بچوں کے ساتھ تھکی ہوئی ہوتی ہوں۔ مسکان کی نازک سی جان پورا دن بچوں کے ساتھ تھکنے کے بعد رات کو سچ میں اسد خان کو جھیلنے کے قابل نہیں رہتی تھی، مگر یہ بات اسد خان کو کون سمجھا سکتا تھا؟ مسکان پلیز، آپ سے کتنی بار کہا ہے میرے ان لمحوں میں رکاوٹ مت پیدا کیا کریں۔ آپ کو اچھی طرح سے پتہ ہے صرف یہی ایک بات ہے جو مجھ سے آپ کی برداشت نہیں ہوتی، باقی خان آپ کی ہر بات مان سکتا ہے، اس لیے میری قربت کو ہنس کر قبول کیا کریں اور میری شدتوں کو اپنے چہرے پر مسکراہٹ سجا کر سہا کریں۔ وہ مسکان کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھرتے ہوئے اس کے لبوں پر جھک گیا تھا۔ ہر روز اسد کی شدتوں میں اضافہ ہی ہوتا تھا۔ مسکان اس کی باہوں میں چپ چاپ پڑی ہوئی اس کی محبتوں کی شدتوں کو سہ رہی تھی۔ اس نے تکیے کے دونوں کونوں کو اپنے ہاتھوں کے کونوں میں پکڑا ہوا تھا، کیونکہ مسکان کے پاس اور کوئی چارہ نہیں تھا، کیونکہ وہ اسد خان تھا جو صرف اپنے دل کی سنتا تھا۔ ایسے معاملات میں وہ دماغ کی نہیں سنتا تھا۔ اسد خان کا دل مسکان کو پیار کر کے کبھی نہ بھرا تھا نہ بھر سکتا تھا۔ ہر رات وہ مسکان کو اپنی محبت کی شدتوں سے دو چار کیے رکھتا تھا، اور جب کبھی اسد اسے آزادی دے کر کام کے سلسلے میں 1-2 دن کے لیے سٹی سے باہر جاتا تھا یا کنٹری سے باہر جاتا تو مسکان کے لیے وہ دن ایسا ہوتا تھا جیسے کوئی آزادی کا دن ہو، اور وہ جشن کے طور پر خوب اپنی نیند پوری کرتی تھی۔ اور یہ الگ بات تھی کہ اسد واپس آ کر بیچاری کی جان کو پہلے سے بھی زیادہ
ہلکان کرتا تھا۔ عفان پلیز اٹھیں، عفان کو بہت تیز بخار ہو رہا ہے۔ دل کی اچانک سے آنکھ کھلی تو اسے عفان کے کرانے کی آواز سنائی دی۔ عفان دل والی سائڈ پر سو رہا تھا تو اس لیے دل نے عفان کی آواز بہت جلدی سن لی تھی، کیونکہ عفان جب تک دل کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اپنے ساتھ لگا کر نہیں سوتا تھا تو اسے نیند نہیں آتی تھی، اس لیے عفان کو سلانے کے بعد عفان دل والی سائڈ پر کر دیتا تھا۔ اس وقت بھی عفان دل والی سائڈ پر سو رہا تھا اور اسد دل کی کمر میں ہاتھ ڈالے ہوئے گہری نیند سو رہا تھا۔ دل نے عفان کے جسم پر ہاتھ لگایا تو عفان کا جسم آگ کی طرح تپ رہا تھا۔ دل نے گھبرا کر چیخنے والے انداز سے عفان کو اٹھایا تھا۔ دل کی گھبرائی ہوئی آواز سن کر عفان فوراً اٹھ گیا تھا۔ عفان کافی گہری نیند میں سو رہا تھا، اس لیے وہ خود بھی کافی گھبرا گیا تھا۔ اسے فوراً سے سچویشن سمجھ میں نہیں آئی تھی کہ دل کیوں روتے ہوئے اسے اٹھا رہی ہے۔ عفان کو دیکھیں کیا ہوا ہے، وہ آنکھیں نہیں کھول رہا اور اسے بہت تیز بخار ہے۔ عفان نے جلدی سے جب عفان کے جسم پر ہاتھ رکھا تو عفان کا جسم سچ میں بخار سے تپ رہا تھا۔ اسد خود بھی بہت پریشان ہو گیا تھا، مگر وہ دل کو اپنے ساتھ لگاتے ہوئے تسلی دے رہا تھا، میری جان ریلیکس ہو جاؤ، معمولی بخار ہے، انشاءاللہ اتر جائے گا، میں ابھی ڈاکٹر کو فون کرتا ہوں اور ہم عفان کو لے کر ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں، تم جلدی سے چینج کرو۔ دل نے نائٹ سوٹ پہنا ہوا تھا، اس لیے وہ جلدی سے چینج کرنے کے لیے چلی گئی اور عفان کو اپنی گود میں لیے ہوئے اس کے ماتھے پر پانی کی پٹیاں رکھ رہا تھا جو جاتے ہوئے دل اسے دیکھ کر گئی تھی۔ عفان دل کا ویٹ کر رہا تھا کیونکہ ڈاکٹر کو فون کر چکا تھا۔ ڈاکٹر نے عفان کو کلینک پر لانے کے لیے کہا۔ عفان بخار سے نیم بے ہوش تھا۔ عفان اپنے اکلوتے بیٹے کو گود میں لیے ہوئے بہت پریشان تھا، مگر وہ اپنی پریشانی اپنے چہرے پر ظاہر نہیں کرنا چاہتا تھا کیونکہ اسے پتا تھا کہ دل عفان کو لے کر بہت زیادہ پوزیسو ہے اور اگر اس نے عفان کے چہرے پر پریشانی دیکھی تو پھر عفان کے لیے دل کو سنبھالنا اور بھی مشکل ہو جائے گا، اس لیے وہ نارمل پریزنٹ کروا رہا تھا جیسے کہ عفان کو نارمل فیور ہو، حالانکہ بالکل ایسا بھی نہیں تھا۔ عفان کو اچانک بخار میں تپتا ہوا نیم بے ہوش دیکھ کر اتنا تو سمجھ گیا تھا کہ عفان کو کوئی مسئلہ ضرور ہے، یہ کوئی موسمی بخار نہیں ہے۔ عفان اور دل عفان کو لے کر کلینک پہنچے تو وہاں پر ڈاکٹر نے فوراً سے اس کا ٹریٹمنٹ شروع کر دیا تھا اور چیک اپ کے بعد ایمرجنسی کچھ ٹیسٹ بھی کروا لیے تھے جن کی رپورٹ تھوڑی دیر کے بعد ہی مل گئی، جن کو دیکھ کر ڈاکٹر نے عفان کو اپنے ساتھ آفس میں آنے کو کہا تھا۔ ڈاکٹر ایوری تھنگ اوکے؟ ڈاکٹر کے چہرے پر پریشانی کے تاثرات دیکھ کر عفان ڈاکٹر سے پوچھ رہا تھا۔ ڈاکٹر عفان کو چیک کرنے کے بعد عفان کو اپنی ساتھ آفس میں لے کر آیا تھا۔ دل باہر عفان کے پاس تھی، عفان کو باہر ٹریٹمنٹ دیا جا رہا تھا۔ دیکھیے مسٹر عفان شہریار، میں آپ کو کسی جھوٹے دلاسے میں نہیں رکھنا چاہتا، میرے خیال سے آپ کو اپنے بچے کے بارے میں سب کچھ کلیئر پتہ ہونا چاہیے تاکہ آپ اس کا بر وقت علاج کروا سکیں۔ ڈاکٹر پلیز میرے بیٹے کو کیا ہوا ہے جلدی بتائیں اور پلیز سسپینس مت کریٹ کریں، میرا دل رک رہا ہے۔ عفان کے چہرے پر اپنے بیٹے کو لے کر جو ڈر تھا اس کے ماتھے پر پسینے کے قطرے نمودار ہونے لگے تھے۔ مسٹر عفان، آپ اگر اس طرح سے گھبرائیں گے تو آپ کی مسز کو کون سنبھالے گا؟ ڈاکٹر باہر دل کی حالت بھی دیکھ چکا تھا جو اپنے بیٹے کو دیکھ کر لگاتار روئے جا رہی تھی۔ آپ کے بیٹے کا جگر کام نہیں کر رہا، اگر سمپل لفظوں میں کہا جائے تو آپ کے بیٹے کی باڈی کو جتنے خون کی سپلائی کی ضرورت ہے آپ کے بیٹے کا جگر اس مطابق باڈی کو خون سپلائی نہیں کر رہا، یا پھر یوں کہوں کہ آپ کے بیٹے کا جگر خون بنانا بند کر گیا ہے۔ ڈاکٹر میرے بیٹے کو کچھ نہیں ہونا چاہیے، دنیا کے جس کونے میں بھی کہو گے میں اپنے بیٹے کو لے کر جا سکتا ہوں، خدا کا شکر ہے پیسے کی کمی نہیں ہے، اللہ کا دیا ہوا سب کچھ ہے، مگر یہ میری اکلوتی اولاد ہے۔ ہر ماں باپ اپنی اولاد سے بہت پیار کرتے ہیں، مگر میں یہ کہوں گا کہ میری وائف کی سانسیں میرے بیٹے کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، وہ اپنے بیٹے کے بنا جینے کا سوچ بھی نہیں سکتی، اور میں جتنا پیار اپنے بیٹے سے کرتا ہوں اس سے کہیں زیادہ پیار میں اپنی وائف سے کرتا ہوں، ان دونوں میں میری جان بستی ہے، اس لیے ڈاکٹر کچھ بھی بولنے سے پہلے سوچ لینا۔ ٹائیگر اپنے مغرورانہ انداز کے ساتھ دھمکی دیتے ہوئے اس وقت بہت خطرناک لگ رہا تھا۔ دیکھیے سر، ہمارے ہاتھ میں صرف علاج کرنا ہوتا ہے، ہم وہ اپنی طرف سے بیسٹ دیں گے، باقی آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، زندگی موت تو اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ ڈاکٹر بیچارے کی بولتے ہوئے ٹانگیں کانپ رہی تھیں۔ بتاؤ مجھے کیا کرنا ہوگا اپنے بیٹے کے لیے؟ سر سب سے پہلے تو آپ کو اپنے بیٹے کے جگر کے لیے کسی ڈونر کو ڈھونڈنا پڑے گا جو آپ کا فیملی ممبر بھی ہو اور اپنی خوشی سے اپنی جگر کا ٹکڑا ڈونیٹ کرے۔
इस सारे प्रोसीजर में सिर्फ जिगर का छोटा सा हिस्सा डोनर का लेना होगा, जो आपके बेटे के जिगर के साथ अटैच करना होगा, जिससे जिगर काम करेगा और खून की रवानी शुरू हो जाएगी। क्योंकि आज के साइंसी दौर में ये कामयाब सर्जरी है, मगर ये सब कुछ हमें जल्द अज जल्द करना पड़ेगा। तो फिर देर किस बात की, आप मेरे टेस्ट करवाएं और मेरे जिगर का टुकड़ा मेरे बेटे की जगह जिगर के साथ जोड़ कर इसका इलाज करें। असफर ने एक सेकंड में भी नहीं लगाया था ये सोचने में कि इसे तो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आखिर सोचता भी कैसे, इस वक्त इसके इकलौते बेटे की ज़िंदगी दांव पर लगी हुई थी और एक बाप के लिए अपनी औलाद से बढ़कर कुछ नहीं होता। आज वही मोहब्बत असफर शहरयार की आंखों में साफ दिखाई दे रही थी अपने बेटे के लिए। ओके सर, तो फिर आप अपने कुछ टेस्ट जो मैं लिख कर दे रहा हूँ वो करवा लें। इसके बाद अल्लाह करे अगर आपके टेस्ट पॉजिटिव आते हैं तो फिर हम नेक्स्ट स्टेप ले लेंगे। असद जब ऑफिस से बाहर आया तो असद और मुस्कान भी हॉस्पिटल पहुंच चुके थे और असद का पापा बहुत बेचैनी के साथ असद की तरफ बढ़ा। असद क्या हुआ है? अफान को असद के पापा बहुत परेशान थे। आखिर इस वक्त इसके इकलौते पोते को हॉस्पिटल में लेकर आया गया था, तो इनका परेशान होना लाजम था। असद यार कुछ तो बोलो, तुम्हारी चुप हमें और परेशान कर रही है। असद ने असफन को हाथ से पकड़कर कुर्सी पर बैठाते हुए कहा था, भाई कुछ तो बोलें, क्या हुआ है? अफान को मुस्कान भी तड़प कर अपने भाई से पूछ रही थी, क्योंकि अफान इसका इकलौता भतीजा था। असफन के चेहरे का उड़ा हुआ रंग सबको ये बता रहा था कि कोई तो बड़ा मसला है जो असफन शहरयार इस कदर परेशान है। अफान का जिगर काम नहीं कर रहा, इसलिए इसे डोनर की ज़रूरत है जो अपने जिगर का एक हिस्सा अफान को डोनेट करे, और डोनर हमारी फैमिली का मेंबर होना चाहिए। सिर्फ इसी तरह से अफान की ज़िंदगी बचाई जा सकती है। ये सब कुछ बहुत जल्द करना होगा क्योंकि हमारे पास वक्त कम है, क्योंकि अफान का जिगर खून बनाना बंद कर चुका है। धड़म की आवाज़ से की तरफ आती हुई दिल फर्श पर गिरी थी। दिल की गिरने की आवाज़ से सब इसकी तरफ मतवज्जो हुए और मतवज्जो होते हुए भागे थे, मगर सबसे आगे असफन था। असफन ने भागकर दिल को ज़मीन से अपनी गोद में उठाते हुए इमरजेंसी रूम में लेकर आया था। मुस्कान, असद और शहरयार साहब परेशानी के आलम में असफन के पीछे पीछे ही भागे आ रहे थे। डॉक्टर, इनको जल्दी से चेक करें और देखें इनको क्या हुआ है। दिल बेहोश पड़ी हुई थी। डॉक्टर ने दिल को चेक किया और बताया कि इन्होंने बहुत ज़्यादा जहनी स्ट्रेस लिया है, जिसकी वजह से ये बेहोश हो गई हैं, मगर फ़िलहाल तो परेशानी की कोई बात नहीं है, अभी थोड़ी देर तक ये होश में आ जाएंगी। मगर खुदा न ख्वास्ता अगर दोबारा ये इतनी ही परेशानी दिमाग पर सवार करके बेहोश होती हैं तो इनको ब्रेन हेमरेज होने का भी खतरा है। असफन को इसी बात का डर था। इसे पता था कि दिल बर्दाश्त नहीं कर सकेगी अफान की बीमारी को। अभी तो वो अपने तरीके से दिल को एतमाद में लेकर बताता, मगर दिल पता नहीं किस वक्त अफान के रूम से निकल कर बाहर आ गई थी और इसने ये सब कुछ सुन लिया था और इसका नतीजा अब सामने था। दिल बेहोश पड़ी हुई थी। असद असफन को लेकर एक साइड पर आया था। इसे कुछ खास बात करनी थी असफन से। क्या सोचा है? हम अफान के लिए डोनर कहाँ से लाएंगे? क्या मतलब है कहाँ से लाएंगे? मैं खुद अपने बेटे को अपने जिगर का टुकड़ा देकर अपने बेटे की ज़िंदगी बचाऊंगा। शायद तुम भूल रहे हो कि तुम कौन हो और क्या हो। तुम कोई भी मेडिकल अपनी मर्ज़ी से नहीं करवा सकते और अपने जिस्म का कोई हिस्सा तो बिल्कुल भी डोनेट नहीं कर सकते। तुम एक ऑफिसर हो और तुम्हें मेडिकल तौर पर फिट रहना है। असद इसे याद दहानी करवा रहा था। मैं रिज़ाइन कर दूंगा कि मैं अपने बेटे की ज़िंदगी दांव पर तो नहीं लगा सकता, और मेरे बेटे की ज़िंदगी के साथ साथ मेरी दिल की ज़िंदगी भी दांव पर लगी हुई है। तुमने दिल की हालत तो देख ली है और मैं दिल को तकलीफ़ में नहीं देख सकता। असद, तुम्हें इतनी आसानी के साथ रिज़ाइन नहीं मिलेगा। असद, मेरे पास कोई दूसरा ऑप्शन नहीं है। ऑप्शन है तुम्हारी निस्बत, मुझे थोड़ा आसानी के साथ रिज़ाइन मिल जाएगा। मैं भी तो अफान का मामू हूँ, तो तुम अल्लाह से दुआ करो कि अगर मैं डोनर बन जाऊँ तो। नहीं असद, मैं तुम्हारी जान के साथ किसी भी तरह का रिस्क नहीं ले सकता। तुम्हारे साथ मेरी बहन की ज़िंदगी जुड़ी हुई है। मैं अपने बेटे के लिए बाप होने के नाते कुर्बानी खुद दूंगा। वैसे भी मेरी दिल आज तक यही सोचती है कि मैं अपने बेटे से प्यार नहीं करता। शायद खुदा ने मुझे ये मौका दिया है कि मैं अपने बेटे के लिए कुछ कर सकूं और अपनी दिल में जगह बना लूं। वो फैसला कौन अंदाज से बोला। भाई रूम में आए, दिल को होश आ गया है। वो मुझसे संभाली नहीं जा रही। मुस्कान भागती हुई आई थी। असद और असफंद रूम में पहुंचे तो दिल अपने हाथ पर लगी हुई ड्रिप को खींचने की कोशिश कर रही थी और नर्स इसे ज़बरदस्ती रोके हुए इसके हाथ पकड़कर खड़ी हुई थी। असफंद, प्लीज़ इनको बोलो मुझे मेरे बेटे के पास जाने दें। दिल, रिलैक्स हो जाओ। दिल, मेरी तरफ देखो। रिलैक्स। अपने आपे से बाहर होती दिल को रिलैक्स करने के लिए असफंद इसके हाथ को थामते हुए इसके पास बैठ गया था और इसने बाकी सबको बाहर जाने को कहा था।
پلیز میرے بیٹے کو بچا لے، میں مر جاؤں گی اگر عفان کو کچھ ہوا تو۔ وہ روتے ہوئے اسفند کے کالر کو دونوں طرف سے کھینچتے ہوئے اٹھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ دل آرام سے لیٹ جاؤ، کچھ نہیں ہونے دوں گا تمہارے بیٹے کو۔ وہ دل کے ماتھے کو پکڑے چومتے ہوئے دل کو چپ کروا رہا تھا۔ میرا وعدہ ہے آپ سے کہ میں آپ کے بیٹے کو کچھ نہیں ہونے دوں گا، پلیز آپ مجھ سے بات کریں کہ آپ خود کو اس طرح سے رو رو کر اذیت نہیں دیں گی۔ دل ہاں میں سر کو ہلایا تھا، میں کچھ بھی نہیں کروں گی، آپ جیسے کہیں گے میں ویسے ہی رہوں گی، مگر پلیز اسفند میرے بیٹے کو بچا لیں۔ وہ اسفند کے آگے ہاتھ جوڑ رہی تھی۔ میں عفان سے بہت پیار کرتی ہوں، میں مر جاؤں گی عفان کے بنا۔ کچھ نہیں ہوگا عفان کو، اللہ تعالیٰ سے دعا کرو، ڈاکٹر سے باہر سے ڈاکٹر کی اسپیشل ٹیم آج رات کو پہنچ جائے گی آپ کے بیٹے کے لیے، اور ڈاکٹر کے کہنے کے مطابق کوئی خطرے کی بات نہیں ہے، انشاءاللہ سرجری کامیاب رہے گی۔ آخر سب کچھ اوکے ہو گیا۔ کل اسفند نے اپنے بیٹے کو اپنے جگر کا پیس ڈونیٹ کرنا تھا۔ اسفند نے اپنا ریزگنیشن لیٹر بھیج دیا تھا اور اسفند نے اس میں صاف صاف لکھ دیا تھا کہ وہ کسی بھی صورت اپنے بیٹے کی جان کو خطرے میں نہیں ہونے دے گا۔ تھوڑی مشکل ہوئی مگر اس کے بعد اس کو اجازت مل گئی تھی، اور مگر اسفند کا ریزگنیشن لیٹر ریجیکٹ کر دیا گیا تھا۔ ہاتھ دھوتی ہے، ادھر کسی اور طرح لکھا ہوا ہے، اوپر کسی اور طرح لکھا ہوا ہے۔ ریزگنیشن لیٹر ریجیکٹ کر دیا گیا تھا۔ وہ اپنی ٹیم کے لیے کتنا اہم تھا، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اسے اپنے بیٹے کو اپنے جگر کا پیس ڈونیٹ کرنے کی اجازت مل گئی تھی۔ اسد کو بہت خوشی ہوئی تھی کہ اسفند کا ریزگنیشن لیٹر ریجیکٹ ہو گیا ہے، کیونکہ بنا اسفند شہریار کے تو اسے بھی اس ٹیم میں کام کرنے کا مزہ نہیں آنے والا تھا۔ ٹائیگر ہی تو اس ٹیم کی جان اور شان تھا۔ اسفند کو جب آپریشن تھیٹر میں لے جایا جا رہا تھا تو دل نے روتے ہوئے اسفند کا ہاتھ تھاما تھا۔ کچھ نہیں ہوگا مجھے، پریشان نہیں ہو، میں آپ کی جان بچانے جا رہا ہوں، تو ہنستے ہوئے مجھے آپریشن تھیٹر میں بھیجو۔ مگر یار جتنا عشق آپ اپنے بیٹے سے کرتی ہیں، اس کا چوتھا حصہ اگر مجھ سے کر لو تو میں بھی خوش ہو جاؤں گا۔ اسفند آنکھ مارتے ہوئے ہنسا تھا۔ اسفند اب ہاسپٹل میں اور یہاں پر بھائی اور پاپا بھی موجود ہیں۔ دل بیچاری شرما گئی تھی اسفند کے یوں کھلے عام آنکھ مارنے سے۔ تو بھائی میں نے اپنی بیوی کو ہی آنکھ ماری ہے، اس میں اتنی شرمانے والی کیا بات ہے؟ آپ میری بات کا جواب دیں، میں آپ سے بھی بہت پیار کرتی ہوں، آپ کو ایسا کیوں لگتا ہے کہ میں آپ سے پیار نہیں کرتی؟ دل شرمندہ ہوئی تھی۔ مذاق کر رہا ہوں میری کانچ کی گڑیا، اور ویسے بھی اگر آپ مجھ سے پیار نہ بھی کریں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اسفند دل سے اتنی محبت کرتا ہے کہ پوری زندگی بھی کم پڑ جائے گی اس محبت کو آپ پر لٹانے کے لیے۔ ہم دونوں کے لیے میری محبت ہی کافی ہے، آپ دل کھول کر کیجیے اپنے بیٹے سے محبت۔ وہ ہنستے ہوئے آہستہ آہستہ بول رہا تھا۔ دل اس کے سینے سے لگی ہوئی رو رہی تھی۔ ریلیکس رہنا ہے، پریشان نہیں ہونا، انشاءاللہ آپ کا بیٹا بالکل ٹھیک ہو جائے گا۔ مجھے آپ اور عفان دونوں ایک ساتھ ٹھیک مل جانے چاہیے، آپ دونوں کے بنا دل ادھوری ہے۔ اب دوبارہ یہ کبھی مت سوچیے گا کہ میں آپ کے بنا رہ سکتی ہوں، آپ دونوں میرے جینے کی وجہ ہیں۔ اسفند نے اپنی پلکیں چپکائی اور اسے تسلی دی تھی۔ اس کے بعد ڈاکٹر اسفند کو آپریشن تھیٹر میں لے گئے۔ آپریشن کامیاب رہا تھا اور اب عفان اور اسفند ماشاءاللہ بالکل ٹھیک تھے۔ ان کو چھٹی مل گئی تھی اور اب وہ گھر آ گئے تھے، مگر اسفند کے پاپا تھوڑی پرانی سوچ کے مالک تھی، اس لیے انہوں نے ضد لگا رکھی تھی کہ عفان کا نام کافی بھاری ہے، اس لیے اسے بدلنا پڑے گا، اور وہ اپنے کسی پیر بابا سے عفان کے لیے نام تجویز کر کے لے کر آئے تھے، مگر اسفند اس بات پر راضی نہیں تھا۔ اس کے کہنے کے مطابق یہ سب دقیانوسی باتیں تھیں، آج کے دور میں ان باتوں کا کوئی وجود نہیں ہے، مگر دل بضد تھی کہ وہ اپنے بیٹے کا نام ضرور بدلے گی، کیونکہ وہ اپنے بیٹے کے ساتھ کسی بھی طرح کا رسک نہیں لینا چاہتی تھی۔ اس لیے اسفند بیچارہ مجبور ہو گیا اور اس نے کہہ دیا تھا کہ ٹھیک ہے، رکھ لے جو نام آپ کے پیر بابا نے بتایا ہے۔ تو پھر اسفند کے پاپا نے عفان کا نام بدل کر آریش رکھ دیا۔ اب عفان کو آریش کے نام سے ہی بلایا جاتا تھا۔ آج گھر میں آریش اور اسفند کے ٹھیک ہونے کی خوشی میں پارٹی رکھی گئی تھی، اور پارٹی میں سب لوگ بہت خوش تھے۔ بچے بھی اپنے ہم ایج بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے۔ پارٹی میں اسفند کے پاپا نے اپنے رشتہ داروں کو بھی بلایا تھا۔ کیسے ہو اسفند؟ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ اقصیٰ اسفند کی کزن تھی جس کی وہ بہت عزت کرتا تھا۔ وہ ایج میں اسفند سے کافی بڑی تھی۔ اسفند اس کی بڑی بہنوں کی طرح ہی عزت کرتا تھا اور وہ بھی اسفند کو چھوٹے بھائیوں کی طرح ہی مانتی تھی۔ اس وقت وہ اپنے بہو اور بیٹے کے ساتھ آئی تھی اور ساتھ میں ان کا 13-14 سالہ پوتا بھی تھا۔ اسفند اور اسد کے ولیمے کے بعد آج اسفند اور دل اقصیٰ آپی سے مل رہے تھے۔ اور دل آپ کیسی ہیں؟ اسفند کے ساتھ کھڑی ہوئی دل سے
गले मिलते हुए हाल चाल पूछ रही थी। जी मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। आप सुनाएं, आप ठीक हैं? दिल ने बहुत समझदारी के साथ अक्सा आपी से इसका हाल पूछा था और इसके बाद इसके बहू और बेटे को भी असफंद और दिल ने वेलकम कहा और इनके 13-14 साल के पोते को प्यार करते हुए अच्छे मेज़बान की तरह वेलकम कहकर अंदर ले आए थे। तुम्हारा नाम मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ये कैसा नाम है ऐना? मैंने आपको पहले भी कहा है मुझे आपका नाम पसंद नहीं है। मैं आपका नाम बदल दूंगा। दिल का बेटा अरेश मुस्कान की बेटी ऐना को ये बोल रहा था और दिल बेचारी दूर खड़ी हुई अपनी गाल पर हाथ रखे हुए हैरत से सुन रही थी कि ये 5 साल का बच्चा कितने रोबदार अंदाज के साथ बात कर रहा था। असफंद हंसते हुए पीछे से आकर दिल के कंधे पर हाथ रखते हुए मुस्कुरा कर बोला, क्या सोच रही हो दिल? कहीं वही तो नहीं सोच रही जो मैं सोच रहा हूँ? असफंद भी दूर खड़ा सारी बात सुन चुका था। असफंद ये क्या था? आपने सुना अरेश ऐना को क्या बोल रहा था कि इसे इसका नाम पसंद नहीं है और वो बेचारी कितनी डरी हुई खड़ी थी। एक और असफंद शहरयार, एक और नूर का नाम बदलेगा। असफंद खिलखिलाकर हंसा था क्योंकि वो भी यही सोच रहा था। असफंद की जान असफंद शहरयार का बेटा है तो ये अंदाज तो इस पर सूट करता है। क्या हुआ अगर एक और असफंद शहरयार, एक और नूर का नाम बदलेगा तो इसे चाहेगा भी तो हद से ज़्यादा। असफंद को आज पहली बार अपने बेटे पर नाज हो रहा था क्योंकि आज असफंद को आरेश असफंद शहरयार में अपना आप नज़र आया था। वो खूबसूरती में तो पहले ही अपने बाप का अक्स था मगर आज इसकी यादा ने तो असफंद का दिल मोह लिया था। 5 साल के आरेश का अंदाज बिल्कुल असफंद शहरयार जैसा ही था। वही मगरूर और अकड़ू चेहरा और वही अंदाज था। मैं क्या करूं अगर आपको मेरा नाम नहीं पसंद? तो मुझे तो मेरा नाम पसंद है ना। आरेश से 5 महीने बड़ी है ना, जो देखने में बिल्कुल छुई मुई सी लगती थी और आरेश से तो वो बहुत छोटी नज़र आती थी क्योंकि है ना जब पैदा होने वाली थी तो अनाबिया बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में थी जिसकी वजह से है ना जब वो पैदा हुई तो इसकी सेहत ज़्यादा अच्छी नहीं थी, इसलिए इसकी ये कमज़ोरी पूरी नहीं हो सकी थी। वो आज भी बाकी बच्चों की निस्बत बहुत ज़्यादा नाजुक और छोटी नज़र आती थी। वैसे तो वो आरेश से 5 महीने बड़ी थी मगर देखने में इससे 2 साल छोटी नज़र आती थी। मैंने कह दिया कि मुझे आपका नाम पसंद नहीं तो मतलब नहीं, आरेश कहते हुए अपने दोनों हाथ कमर पर बांध कर इसके पास से अकड़ कर साथ चलता हुआ चला गया। दिल तो इसको जाता हुआ देखती रह गई थी। बस करो, कितनी देर देखती रहोगी मेरे रोबदार बेटे को? असफंद मुस्कुराते हुए बोला था। कैसे ना देखूं, इस बेचारी का मुंह तो देखो कितनी डरी हुई है। दिल का इशारा ऐना की तरफ था। कोई बात नहीं, वो अपने बाप की तरह प्यार भी इतना ही करेगा जितना डरा कर रखा है, असफंद जितना डरा कर गया है। असफंद दिल को हाथ से पकड़कर मेहमानों की तरफ चला आया था और एक तरफ मुंह फुलाकर बैठा हुआ अरहम था जिसे देखकर असद खान इसके पास आकर बोला, मेरा बेटा यहाँ पर अकेला मुंह फुलाकर क्यों बैठा हुआ है? बाबा मेरे साथ खेलने वाला कोई भी नहीं है, कोई भी मेरी एज का बच्चा पार्टी में नहीं है। इसने अपनी परेशानी बताई थी। बेटा आप जाकर अपनी बहनों से खेल सकते हैं, अरेश के साथ खेल सकते हैं। मगर अरहम को ये बात कुछ खास पसंद नहीं आई थी, इसलिए वहीं पर ही मुंह फुलाए हुए बैठा रहा था। और असद को मेहमानों ने बुला लिया था इसलिए वो मेहमानों के पास चला गया था। वो 13-14 साल का बच्चा जो अक्सा आपी का पोता था वो बार बार अनाया की तरफ देख रहा था। पता नहीं क्यों वो ऐना की तरफ अट्रैक्ट हो रहा था। ऐना को भी इसके साथ खेलना अच्छा लग रहा था मगर ऐना को इस बच्चे के साथ खेलता हुआ देखकर अरहम आंखें दिखाते हुए अपनी बहन को ले गया था। कितनी बार मना किया है कि तुम और ऐना हर किसी के साथ मत खेला करो। अरहम का अंदाज हूबहू अपने बाप असद मीर खान जैसा था। इन बच्चों को देखकर न जाने क्यों लगता था कि एक वक्त एक बार फिर से असफंद दिल और असद मुस्कान की प्यार की हसीन दास्तान को फिर से दोहराएगा। जी, हमारी नावल जो है वो ख़त्म हो चुका है और अब आप लोगों ने मुझे कमेंट में लाजमी बताना है कि आपको ये नावल कैसा लगा है। अब कल मैं फिर एक नए नावल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।